वरहमतुल्लाह। इस दुआ के साथ अपना प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें उन तमाम गुनाहों से बचाए कि जिनकी माफ़ी जो है वो बहुत मुश्किल है और जिनकी माफ़ी मांगने के बाद भी कभी कभी ऐसा होता है कि माफ़ी तो मिल जाती है लेकिन आपको उसकी सज़ा इसी दुनिया में भुगतनी पड़ती है। और ऐसे बहुत सारे गुनाह हमारे आसपास फैले हुए हैं, बस हमें देखने की नज़र चाहिए कि कौन किस तरह के लोग हैं और किस तरह के गुनाह करते हैं। आज का जो हमारे शो का टॉपिक है वो भी इसी हिसाब से है। हम लोग बहुत सारे शोज़ करते हैं, बड़े मज़े भी करते हैं, एंटरटेन भी करते हैं आप लोगों को। इसके अलावा हम ऐसी बहुत सारी चीज़ों के ऊपर शो करते हैं कि जो कि हमारी रोज़मर्रा के मसले मसाइल, करंट अफेयर्स पर होती हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी होती हैं, हम ऐसी चीज़ों पे भी शोज़ करते हैं कि जिससे आपको अवेयरनेस होती है। और ऐसी बहुत सारी चीज़ें जिनमें मर्द हजरात को तो पता होता है जो ख़बरों में आ रही होती हैं, लेकिन ख़वातीन को इसलिए नहीं पता होता क्योंकि वो सिर्फ एंटरटेनमेंट के जो है ना चैनल्स देखती हैं। तो हम इसलिए वो शोज़ अपने इस टाइप के सब्जेक्ट अपने शोज़ में लाते हैं ताकि ख़वातीन को भी अवेयरनेस मिले। आज जो टॉपिक हम जिस पे गुफ्तगू कर रहे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो इस टॉपिक पे बात करना पसंद नहीं करते। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि इस चीज़ के ऊपर यकीन नहीं रखते। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिनका दीन ईमान ही यही है। तो बहुत सारी किस्में हैं लोगों की। वो लोग जो कि इन चीज़ों पे ईमान नहीं रखते या इन चीज़ों के ऊपर यकीन नहीं करते कि ऐसा होता है, जब तक कि उनके साथ कुछ ऐसा ना हो उन्हें यकीन नहीं आता। बहुत सारे हादसात ऐसे होते हैं कि जो ज़िंदगी में बिल्कुल अजीब से होते हैं, जिनके बारे में आप सोचते नहीं कि ये हमारे साथ ही क्या हो रहा है और क्या हो गया। और फिर घर में अचानक कुछ अजीब व गरीब सी चीज़ें होने लग जाती हैं, कभी कभी आपके साथ होने लग जाती हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे होंगे इस वक्त हमें देख रहे होंगे जिनके साथ ये हो चुका होगा। कभी ऐसा होता है कि नए नए रखे हुए कपड़े आपको फटे हुए मिलते हैं, कटे हुए मिलते हैं, और आप ये सोचते हैं कि ये शायद किसी बच्चे की शरारत है या फिर शायद किसी ऐसे शख्स की हरकत है जो कि आपसे जेलस होता है या आपके कपड़ों से जलता है। लेकिन जब आप अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाते हैं तो घर में कोई ऐसा होता ही नहीं कि जो ये काम कर सके। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि अक्सर आप सोते हैं, सो के उठते हैं तो आपके जिस्म के ऊपर धब्बे पड़े होते हैं और आप सोचते हैं कि ये निशान मेरे नील कैसे पड़ा, मैं तो कहीं गिरी नहीं, मुझे तो कहीं चोट लगी नहीं। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि खराशों के निशान होते हैं जिस्म के ऊपर और आप कहते हैं कि ये मेरे बच्चे ने मारे थे। नहीं, मेरे बच्चे ने तो नहीं मारे, ये कब हुआ मेरे साथ ऐसा, ये चोट मुझे कब लगी। कभी कभी ऐसा होता है कि हम सोकर उठते हैं और हमें ऐसा लगता है कि जैसे हमारे कंधों के ऊपर कोई बैठा हुआ है। इतना बोझ, इतनी तकलीफ़, हमारे शोल्डर्स ऐसे हो जाते हैं कि जैसे हमने कोई बहुत बड़ा भारी बक्सा उठाया हुआ है। कभी ऐसा होता है कि कमर में दर्द होता है, इतना शदीद दर्द होता है कि आपकी समझ में नहीं आता कि सोए तो हम ठीक थे, लेकिन जब सुबह आँख खुलती तो ऐसा लगता है कि किसी ने डंडों से मारा है खूब आपको, और आपसे उठा नहीं जाता। क्योंकि लोग तो सोते हैं तो फ्रेश उठते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जब वो सोते हैं तो वो उठते हैं तो ऐसा लगता है कि उन्होंने पता नहीं सोते में कितना काम किया है कि उनसे उठा नहीं जा रहा होता, उनसे हिला नहीं जा रहा होता, उनका जोड़ दुख रहा होता है। कभी कभी अजीब कैफियत लोगों पे तारी हो जाती हैं। कोई मेडिकल साइंस कहती है कि जी ये हिस्टीरिया है, हिस्टीरिया के दौरे पड़ते हैं। जो नफ्सियाती माहिर नफ्सियात हैं वो कहते हैं कि जी नफ्सियाती प्रॉब्लम है। इसके अलावा कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि जी नज़र बद है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं जी जिन्नात का असर है। लेकिन असल में होता है कि उन पे जादू किया हुआ होता है, काला जादू। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बल्कि ज़्यादातर ऐसे लोग हैं जो कि नकली पीर फ़कीर बने हुए हैं या नकली जादूगर बने हुए हैं, और ये उनका काम है पैसे ऐंठना और लोगों को गुमराह करना। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं उनमें जिनको असल में वाकई जादू करना आता है, चाहे वो काला जादू हो, चाहे वो कोई और जादू हो। बहुत सारी किस्में हैं जादू की। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो वाकई जादू की बात है, असली जादू। असली जादू क्या होता है, ये किस तरह किया जाता है, ये कौन लोग करते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि मुसलमान नहीं हैं जो ये काम करते हैं, और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ऐसे लोगों के पास जाते हैं और अपनी हसद, अपनी जलन, अपना बदला पूरा करने के लिए ये काम करते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी ज़िंदगी में हमारे सामने हुई हैं। हर इंसान का अलग अलग एक्सपीरियंस होता है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि शायद ये जिन्नात का असर हो गया है या कोई साया हो गया है या नज़र बद है, लेकिन असल में मालूम करना कि आया ये कोई मेडिकल प्रॉब्लम है या कि ये किसी जिन का असर है या कि ये नज़र बद है या कि ये जादू है, ये मालूम करना असल में सबसे ज़्यादा मुश्किल काम है। क्योंकि सबसे मुश्किल काम मर्ज़ की तशख़ीस करना है।
مرض کی ایک دفعہ تشخیص ہو جائے اس کے بعد اس کا علاج بہت آسان ہو جاتا ہے، لیکن مرض کی اگر تشخیص ہی نہ ہو پائے کہ اصل میں ہو کیا رہا ہے انسان کے ساتھ، بہت عجیب و غریب حرکتیں شروع کر دیتا ہے۔ بہت ساری جگہوں پہ میں نے ایسا بھی دیکھا ہے کہ ایک نئی نویلی دلہن اچانک گھر سے غائب ہوئی ہے اور جب ڈھونڈا گیا ہے تو وہ باہر گلی کے اندر کسی گٹر کے اوپر بیٹھی ہوئی پائی گئی ہے۔ بھائی یہ کیا ہوا اچانک؟ کل تک تو لڑکی ٹھیک تھی، اس کو کیا ہو گیا؟ تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں، لوگ کھلاتے ہیں پلاتے ہیں، اور اب تو سنا ہے کہ کسی کو جانے آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، بہت ساری ایسی چیزیں اس طرح رکھ دی جاتی ہیں موکل کے ذریعے کہ جو نظر ہی نہیں آتے آپ کو، اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمارے گھر میں کوئی آیا ہے اور کس نے ہمارے گھر میں کیا لا کے رکھا ہے۔ کبھی کوئی نیمبو ملتا ہے سوئیوں پہ لگا ہوا، کبھی کوئی پتلا ملتا ہے، کبھی قبر کی مٹی، کبھی سمندر کی مٹی، کبھی عجیب و غریب سی چیزیں، کسی کے گھر میں اچانک سے کوئی کیڑے مکوڑے آنا شروع ہو جاتے ہیں جو پتہ نہیں چلتا کہاں سے آ رہے ہیں کہاں جا رہے ہیں۔ تو بہت ساری ایسی نشانیاں ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن پہ آج ہم بات کریں گے، لیکن ہم آج واقعی اصلی جادو پہ بات کریں گے جو جادو کیا جاتا ہے۔ ہم ان لوگوں کی بات نہیں کر رہے جو پیر فقیر جو لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، جھوٹے پیر فقیر بن جاتے ہیں اور پھر لوگوں کو بہکاتے رہتے ہیں اور ان کو خود نہیں پتہ ہوتا کہ سامنے والے کو پرابلم کیا ہے۔ تو جی آج ہم اس پہ بات کریں گے اس ٹاپک پہ، تاکہ آپ لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ اصل میں جادو کیا ہوتا ہے، اس کے اثرات کیا ہوتے ہیں، اس کی نشانیاں کیا کیا ہوتی ہیں اور پھر اس کا علاج کیا ہوتا ہے۔ تو آج ہمارے ساتھ رہیے گا سترنگی میں، ہم ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے اور اس ٹاپک پر بات کریں گے کہ وہ کون لوگ ہیں جو ایک گندے عمل کرتے ہیں، غلیظ کام کرتے ہیں، وہ کون لوگ ہیں جن کے اوپر یہ کیا جاتا ہے اور ان کو کیسے پتہ چلتا ہے اور وہ کیسے علاج کرائیں اس کا۔ تو دیکھتے رہیے گا آج سترنگی، کیونکہ سترنگی میں ہو رہی ہے بات کالے جادو کی۔ سترنگی رنگ دے گی زندگی۔ ویلکم بیک جی، ہمارے ساتھ موجود ہیں مبشر عالم صاحب اور ان سے ہم بات کریں گے اس بارے میں۔ سب سے پہلے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کالا جادو پہ آج بات ہو رہی ہے۔ سب سے پہلے میں چاہتی ہوں کہ آپ یہ بتائیں کہ اس کا کالا جادو کا جو نشانیاں ہوتی ہیں کہ اگر کسی پہ کیا جائے تو اس کی نشانیاں پہلے بتائیے، اس کے بعد پھر یہ بتائیے گا کہ کون لوگ ہیں جو کر سکتے ہیں، کتنے لوگ ہوتے ہیں، 100 میں سے کتنے ہوتے ہیں، ہمارے آس پاس کتنے لوگ ایسے بکھرے ہوئے ہیں، پھر باقی سوالات میں آپ سے بعد میں کروں گی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک مرتبہ پھر آپ کا شکریہ، خوبصورت آپ کا مارننگ شو سترنگی، جس میں گائے بگائے ہماری حاضری ہوتی رہتی ہے مختلف موضوعات کے حوالے سے۔ پہلے تو جویری یہ دیکھنا چاہیے کہ کسی بھی معالج کے لیے ضروری ہے، خواہ وہ ڈاکٹر ہوں، طبیب ہوں، حکیم ہوں یا روحانی معالج ہوں، ان کے بعد تشخیص کا ہونا ضروری ہے۔ جی ہمارے پاس بہت سارے ایسے پیشنٹ آتے ہیں جو فزیکلی بیمار ہوتے ہیں، جسمانی امراض کا شکار ہوتے ہیں، لیکن ان کو وہم ہوتا ہے، ایک فوبیا ہو جاتا ہے کہ ہم پہ کسی نے جادو کیا، تو ان کو ڈائگنوز کیا جاتا ہے، اس کو دیکھا جاتا ہے، اور واقعی اگر کوئی ایسے سمپٹم ملتے ہیں جادو کے تو اس کے لیے قرآن پاک کی مخصوص آیہ کریمہ ہوتی ہیں، آیہ مبارکہ ہوتی ہیں، جن کے استعمال سے، اور وہ تیر بہدف نقش ہوتے ہیں جن کے استعمال سے، مختلف وظائف ہوتے ہیں جس کے کرنے سے، مختلف صدقات ہوتے ہیں جن کے کروانے سے جادو کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ اچھا، ایسا بھی سنا گیا ہے کہ جو کالا جادو ہوتا ہے اس کا توڑ صرف کالے جادو سے ہی ہو سکتا ہے۔ جی ہاں، بالکل، ہمارے معاشرے میں یہ بات پھیلائی ان فیک عاملین نے، ان جعلی کالا کرنے والوں نے یا بلیک میجک کرنے والوں نے کہ کالے کی کاٹ، عموماً خواتین یہ کہتی ہیں کالے کی کاٹ کالے سے ہوتی ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے، ایسا قطعاً نہیں ہے۔ جادو کی کاٹ جادو سے ہو ہی نہیں سکتی۔ جادو کی کاٹ صرف اور صرف قرآن پاک کے عمل سے، نورانی عمل سے ہی کی جاتی ہے، اور ہر کوئی کر بھی نہیں سکتا۔ باقاعدہ سیکھا جاتا ہے، باقاعدہ اس کی مشقیں ہوتی ہیں، باقاعدہ اس کے ریاض ہوتے ہیں، اور جب استاد اکرام سے جب بندہ تربیت حاصل کرتا ہے، مشائخ اعظام کی صحبت میں بیٹھتا ہے، ذکر اللہ کی کثرت وہ کر رہا ہوتا ہے، اور تزکیہ نفس و تصفیہ قلب اس کا ہو رہا ہوتا ہے، تو اس کے اندر بہت ساری چیزیں خود بخود سرایت کر جاتی ہیں، اور اس کی زبان میں، اس شخصیت کی زبان میں، اس کی تحریر کے اندر بہت اثر ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے کالے علم کی کاٹ ممکن ہو سکتی ہے، اور وہ شخص
جو وہ بھی کوئی بھی روحانی شخصیت ہو، جب وہ اللہ کا کلام پڑھ کے دم کرتے ہیں تو جادو کے اثرات زائل ہو جاتے ہیں۔ ایک بات پہلے تو ہم یہ دیکھیں کہ جادو کے بارے میں جس طرح آپ نے کہا کہ لوگ کہتے ہیں کہ جادو کی کاٹ جادو سے ہوگی، کالے کی کاٹ کالے سے ہوگی، یہ سب ان لوگوں نے من گھڑت باتیں عوام میں پھیلا رکھی ہیں، جس کی وجہ سے ہماری سادے لوگ جو بالکل معصوم لوگ ہیں، ان کو پتہ نہیں ہوتا اور یہ ان کے شعبدوں میں آ جاتے ہیں، ظاہری اٹریکشن میں آ جاتے ہیں، جس سے وہ لوگ ناجائز فائدے اٹھاتے ہیں۔ صحیح۔ ایک بات 19ویں پارے میں سورہ شعراء ہے، اس میں جادو کا ذکر ہے، جادو کے رد کرنے کا ذکر ہے، اور جادو کے کو کفر تک جو ہے کہ زمرے میں اس کو بتایا گیا ہے، کفر یعنی کہ جادو کرنے والا اور جادو کروانے والا دونوں دار اسلام سے خارج۔ تو پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم کیوں ایسے عمل کی طرف جائیں جس سے ہمارے ایمان کو خطرہ ہو جائے، کیونکہ بیسک چیز تو ہماری ایمان ہے نا، تو ایمان جس سے ختم ہو جائے تو ہمیں اس طرف جانے نہیں چاہیے۔ قرآن پاک مکمل ضابطہ حیات ہے، ہمیں ہر طرح سے اس سے گائیڈ لائن لینی چاہیے۔ المیہ ہماری یہاں یہ ہے جبریہ کہ ہم نے قرآن پاک کو چوم کر خوبصورت جزدانوں میں سجا کر اس کو طاق کی زینت بنا دیا، اس کو اپنی زندگی میں نہیں لے کر آئے۔ قرآن پاک با ترجمہ اگر پڑھا جائے تو بہت ساری چیزیں واضح ہو جاتی ہیں، تفسیر پڑھی جائے تو کھل کر سامنے آ جاتے ہیں کہ کون سی آیت کون سے کی شان نزول کیا ہے اور کس کام کے حوالے سے یہ تیر بہادر کام کرے گی۔ ایک اسی طریقے سے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102، اس کے اندر جادو کو کفر کہا گیا ہے، اور حضرت سلیمان علیہ السلام سے لے کر حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تک کے جو معاملات ہیں جادو کے ہونے کے اور یہ تمام اس کے اندر ذکر ہے۔ اگر ہم اس پہ مکمل پروگرام کریں تو ایک پروگرام میں یہ جو ہے مکمل نہیں ہو سکے گا، کئی پروگرام کی ضرورت ہوگی، تو مختصراً یہ ہر کسی پہ جادو نہیں ہوتا۔ یہ بات ہمارے ویورز، ہمارے اس سترنگی شو کے ویورز سمجھ لیں، جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے، یہ پیغام جا رہا ہے، جادو ہر کسی پہ نہیں ہوتا، اور نہ ہی ہر کوئی جادو کرنے پہ دسترس رکھتا ہے۔ ڈھونگی تو بہت ہوتے ہیں، جس طرح ہمارے یہاں ظاہری عامل ہوتے ہیں کہ جی ہم بڑے عامل ہیں اور یہ ہیں وہ ہیں، اسی طریقے سے جادو میں بھی مختلف فیک لوگ بیٹھے ہوتے ہیں کہ جی ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، صرف ڈراتے اور دھمکاتے ہیں۔ جادو دنیا میں تمام علوم موجود ہیں، اسی طریقے سے ہر مذہب میں جادو ہے، ہر مذہب کے اندر ہوتا ہے، غیر مسلم بلکہ بہت زیادہ میرے خیال ہندو مذہب میں بہت زیادہ ہے، جی نہیں کئی بدھسٹ میں بھی ہے جادو ہے۔ اچھا جادو دیگر جس طرح ہمارے علوم ہیں دنیا کے اندر، اس طرح جادو بھی ایک علم ہے۔ اچھا اب پہلے تو میں یہ شو میں جو آپ کی چیزیں رکھی ہیں، آئٹم رکھے ہیں، یہاں میں دیکھ رہا ہوں نیبو، ہری مرچیں، گوشت، یہ اکثر لوگوں کے گھروں کے باہر پڑی جائے، مٹی وغیرہ بستروں کے نیچے سے نکلتی ہیں چیزیں، تو یہ کچھ شرارتیں بھی ہوتی ہیں، اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں اور اس بات کی آپ گواہ ہیں کہ نیبوؤں میں نے سوئیاں نہیں لگائیں، لیکن ایسا ہوتا ہے، یہ دکھانے کے لیے کہ ایسا ہوتا ہے۔ اس شو میں یہ چیزیں اس لیے رکھی گئی ہیں کہ ان چیزوں پر جادو کیا جاتا ہے۔ جادو میں اپنی بہنوں سے یہ گزارش کروں گا کہ اپنے جب بال آپ بناتی ہیں، سنوارتی ہیں، تو بالوں کو اس طرح نہیں پھینکنا چاہیے۔ بالوں پہ شدید جادو ہوتا ہے، کپڑوں پہ شدید جادو ہوتا ہے۔ ہمارے پاس کئی ایسے کیسز آتے ہیں اور آئے ہیں، ہمارے ریکارڈ پہ موجود ہیں روحانی ویلفیئر پر، کہ گھروں میں خون کے چھینٹے آنے شروع ہو گئے، وہ بھی جادو کے اثر سے ہیں۔ لوگوں کی الماریوں میں کپڑے رکھے ہوئے اور کٹ گئے، حیران پریشان۔ دیگر گھر والوں کے بھی کپڑے رکھے ہیں، لیکن مخصوص ایک بچی ہے یا ایک خاتون ہے یا ایک کوئی صاحب ہے، ان کے مستقل کپڑے کٹتے ہیں، تو یہ بھی ایک جادو کے معاملات ہیں۔ جادو کی کئی قسمیں ہیں، اور جادو کا توڑ صرف اور صرف ہمارے اور آپ کے قرآن پاک جو اللہ کی کتاب ہے اس کے اندر اس کا توڑ موجود ہے۔ جب دیکھیں رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ کے بھی بال مبارکہ کے اوپر جو ہے جادو کیا گیا تھا، تو لوگوں کے علم ہے، تو یہ بتانے کے لیے، ورنہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی جادو کر سکتا تھا؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ نہیں، قطعاً نہیں، ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ جو وجہ تخلیق کائنات ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ تخلیق کائنات ہیں، آپ پہ ہوا، تو اس کا مطلب یہ دنیا میں علم ہے، لیکن اس کو کاٹنے کے لیے اس کا حل قرآن پاک میں جبرائیل علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا، سورہ فلق و سورہ ناس، ٹھیک ہے، وہ پڑھی گئی، جادو کا اثر ختم ہو گیا۔ ایک بات اور جادو کے حوالے سے کہ بہت مشہور ہے کہ جادو معاذ اللہ، تو پہلے میں توبہ کر لیتا ہوں، استغفر اللہ، معاذ اللہ، جادو
برحق ہے. اکثر ہمارے بھائی ہماری بہنیں بولتی ہیں جادو برحق ہے. کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک گندا علم جو لوگوں کو نقصان پہنچا رہا ہے, بیماری کی حدود تک پہنچا رہا ہے, ان کے کاروبار اور اس میں جو ہے نا بندشیں لگا رہا ہے, وہ برحق ہو ہی نہیں سکتا. جادو برق ہے, بجلی کے طرح اثر انداز ہوتا ہے, لیکن اس سے کا توڑ, اس کی کاٹ, اس کے اوپر کام کرنا قرآن پاک کے علم سے, تو وہ کتنا تیز ہوگا, برق سے بھی زیادہ تیز, کہ جادو جیسے تیز علم کو کاٹ دیتا ہے وہ. تو برحق ہمیشہ کہا کریں قرآن پاک, اللہ کی کتاب, ہمارا اور آپ کا قرآن پاک جس پہ ہمارا مکمل ایمان ہے, یہ علم برحق ہے. جادو برحق ہو ہی نہیں سکتا. جادو کا وجود ہے دنیا کے اندر, اور ہر کوئی جادو کر بھی نہیں سکتا, اور ہر کسی کے اوپر جادو ہو بھی نہیں سکتا. زیادہ تر جو معاملات اس وقت چل رہے ہیں ہمارے معاشرے میں, وہ محبت کا جادو ہے, وہ عشق کا جادو ہے. یہ وہ بھوت ہے جو جادو بن کر لوگوں کے دماغوں میں سرایت کر جاتا ہے اور گھر والوں کو پریشان کرتا ہے. بچیاں والدین کو پریشان کرتی ہیں, بچے جو ہیں لڑکے, ان کو ایک جادو کی بیماری ہو جاتی ہے محبت والی. محبت کرنا گناہ نہیں ہے, محبت کرنا نہیں, لیکن ایک ضابطے کے اندر, ایک طریقے کے اندر. اگر آپ کو کوئی پسند آ رہا ہے تو آپ یہ ڈرامہ نہیں رچائیں کہ آپ پہ جادو ہو گیا ہے یا آپ پہ جن آنے لگے ہیں. وہ کچھ ہماری بہنیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ اس میں مبتلا ہو جاتی ہیں کہ جی ان کے اوپر جین سوار ہو گیا, پتہ چلا وہ فلاں صاحب کا جین ہے. جب ان کی شادی کے معاملات وہاں حل ہونے لگتے ہیں تو وہ جن چلے جاتے ہیں. بہت سارے اس طرح کی جو ہے نا ہماری عوام میں یہ چیزیں بگاڑ کا سبب بنتی ہیں. تو ہمیں ان تمام چیزوں سے دور رہنا چاہیے. اور ہمارے اس پروگرام سترگین کے اندر پبلک سروس کا بہترین جو ہے نا میسیج جاتے ہیں. جس طرح آج ہی رکھا گیا جادو, تو اس سے ہم سمجھتے ہیں کہ ایک پبلک سروس ہو رہی ہے, ایک اچھا پیغام, ایک اچھی بات ہمارے ویورز تک پہنچ رہی ہے, جس سے وہ اپنی اصلاح بھی کریں گے, اور انشاءاللہ تعالی ہماری بات جب ان کی سمجھ میں آئے گی تو ان تمام چیزوں سے وہ دور ہو جائیں گے. اچھا, ہمارے آڈینس میں ایک صاحب بیٹھے ہیں, محمد جاوید صاحب. ان کا کہنا یہ ہے کہ ان پہ جادو کیا گیا ہے اور ان کے ساتھ بہت ساری ایسی چیزیں رہتی ہیں جو مستقل ان کو نقصان پہنچاتی رہتی ہیں. تو ہم ان سے بات کریں گے. جی مائک لیجئے گا جاوید صاحب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پہ 11 سال سے جادو ہٹ نہیں رہا, اور چوکی جادو کا نام ہے جو آپ نے باتیں کری. ہسار جادو کے نام میں بتاتا ہوں آپ کو. جادو چوکی میں بڑا پکا کیا جاتا ہے, کالے کام سے چوکی لگائی جاتی ہے. نہیں, آپ یہ ہمیں بتائیے کہ آپ کا مکمل نام کیا ہے؟ محمد جاوید ولدیہ. محمد جاوید. آپ کی والدہ کا نام کیا ہے؟ نور جہاں. نور جہاں. اچھا, آپ کو کس نے بتایا کہ آپ پر جادو ہے جاوید صاحب؟ یہ 100.15 چیزیں میرے پہ لگی تھی. تھوڑا سا مائک اگر قریب کر لیں تو آواز صاف آ جائے. 100.15 یعنی کہ 115 چیزیں میرے اوپر لگی تھی. نہیں, آپ تو نہیں سمجھ سکتے کہ آپ پہ جادو ہے یا نہیں ہے. آپ کو کس نے بتایا کہ آپ پہ جادو ہے؟ وہ چیزیں میرے پہ لگی ہوئی, جسم کے اوپر خراب کرا انہوں نے. مائک. ایک جسم پیٹ کے اندر داخل ہوئی اور میں اظہار بند نہیں باندھ سکتا. میں اپنے بیوی بچوں سے الگ ہو گیا, اور لوگوں نے اتنی باتیں بنائیں کہ جس کی کوئی حد نہیں ہے. اب میں, آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ میرے ساتھ جی, وہ سر پہ گھومتی رہتی ہیں ساری بلا ہے. اور جو آپ کو نظر آتی ہیں؟ ہیں نظر آتی ہیں؟ نہیں, نظر نہیں آتی صاحب. جاوید صاحب, آپ ایک ہی بتائیے کہ رات میں جب آپ سو رہے ہوتے ہیں اس وقت آپ کو جھٹکے سے محسوس ہوتے ہیں, بدن پہ کوئی دباؤ؟ میرے کو جھٹکے سے محسوس نہیں ہوتے. یہ مجھ سے باتیں کرنے لگی ہیں سب چیزیں. اچھا, آپ سے گفتگو ہوتی ہے, آپ کے دماغ میں آواز آتی ہے, آپ کے کانوں میں آواز آتی ہے, کوئی گفتگو؟ کانوں میں آواز آتی ہے. میں نے ذکر فکر سناتا ہوں. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم. اب میں انہیں جلا رہا ہوں آیت الکرسی پڑھ کر, اور آیت کریمہ قل اعوذ بالفلق. آقا دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ. دیکھیں جاوید صاحب, قطع کلامی کی معذرت, اپنے ذہن سے یہ بات نکال دیں کہ آپ پہ جادو ہے, مکمل طور پہ نکال دیں. آج سے آپ یہ سوچنا بند کر دیں کہ آپ پہ جادو ہے. آپ 5 وقتہ نماز پہ قائم ہوں, نماز کے اوپر آپ مکمل جو ہے نا پابندی سے عمل کریں. کثرت سے آپ وضو بنائیں, یعنی کہ وضو جیسے ہی آپ کا ٹوٹے آپ فوراً وضو بنائیں.
اور کوشش کریں کہ آپ زیادہ وقت باوضو رہیں. اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ایک آپ کو یہ وظیفہ بتا رہا ہوں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کچھ نہ پڑھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا ورد کر کے اپنے بدن پہ دم کرتے رہیں. کسی اچھے ڈاکٹر سے رجوع کریں، طبیب سے رجوع کریں اور اپنا مکمل فزیکلی چیک اپ کرا لیں. میں باسی میں علاج کرا. آپ اس بات کو اپنے ذہن سے نکال دیں کہ آپ نے اپنے شعور اور لاشعور میں یہ بات بٹھا لی ہے کہ آپ پر جادو ہے، آپ کی چیزیں آ رہی ہیں. جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں اس پہ آپ عمل کر لیجئے، بالمشافہ ملاقات کر لیجئے گا، ہمارے آفس پہ آ جائیے گا، کچھ چیزیں ہم آپ کو دیں گے، ان کو استعمال کیجئے گا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ نارمل ہو جائیں گے. بہت شکریہ جاوید صاحب. دیکھیں یہ ہیں ہمارے یہاں معاملات. بہت سارے چیز ایسے ہی ہمارے پاس لوگ آتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ جادو ہے، جبکہ وہ اثرات کا شکار ہوتے ہیں. ہمارے جاوید بھائی کے ساتھ بھی معاملات اثرات والے ہیں، اور یہ اتنا زیادہ ان کے اوپر مختلف حملے ہوتے رہے اثرات کے، بد اثرات، خبائث جنہ کے، کہ یہ اس تمام چیزوں کو جادو سمجھنے لگے. اگر خدا نہ خواستہ ہمارے یہ بھائی جادو، ایک سیکنڈ، 11 سال کے عرصے میں ایک سیکنڈ میرے ساتھ زمین کے جی میں سمجھ رہا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں ہے، یہ چیزیں ہیں، اثرات والی چیزیں ہیں، جادو نہیں ہیں. جادو کے سپٹم، جادو کا جو حساب کتاب نکالا جاتا ہے اس کے مطابق ذائچے میں دیکھ لیا کہ جادو نہیں ہے، اثرات ہیں، بد اثرات. اچھا، بد اثرات مختلف حوالوں میں آتے ہیں، مختلف شکلوں میں آتے ہیں. بندہ یہ سمجھ لیتا ہے کہ میرے پاس جادو ہے. جب جادو ہوتا ہے تو خبائث جنہ سے بھی کام لیا جاتا ہے. اور جویریہ یہ بتا دیں کہ جادو جو کرنے والے ہوتے ہیں نا، وہ کوئی پاکیزہ لوگ نہیں ہوتے. وہ سمام کا سمام جتنی گندی چیزیں ہیں ان کو استعمال کرتے ہیں، نجاست میں رہتے ہیں، ناپاکی میں رہتے ہیں، اور غلط چیزوں کا استعمال کرتے ہیں وہ لوگ، جس کی وجہ سے جو خبائث جنہ ہیں، شیطان کے پیروکار جنات، وہ ان کے قریب آ جاتے ہیں. جبکہ قرآن پاک کے جو عاملین ہوتے ہیں، نورانی علم کرنے والے، وہ طہارت سے رہتے ہیں، نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں، مختلف اوقات میں وہ روزے رکھتے ہیں تزکیہ نفس کے حوالے سے، اور وہ نمازوں پہ قائم ہوتے ہیں، اللہ کا کلام پڑھتے ہیں. تو جو نورانی مخلوقات ہیں اور وہ نورانی جنات ہیں، وہ موکلات ہیں، وہ ان کے قریب ہوتے ہیں. اچھا، ان کی بہن سے بات ہم کر سکتے ہیں؟ جی بالکل. جاوید صاحب اپنی بہن کو دیجیے گا مائک. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کیا کہیں گی، کیا ہوتا ہے ان کے ساتھ؟ ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے جو یہ ابھی کر رہے ہیں. ہاں، اسی طریقے سے کرتے ہیں. بیوی بچے بھی علیحدہ ہو گئے ان سے، کام ہم بھی کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں. اب بہت سے لوگ کہتے ہیں نفسیاتی مریض ہے، ان کا وہ علاج کرائیں. حالانکہ عباسی سے ان کا علاج ہو رہا تھا، لیکن ابھی بیچ میں انہوں نے دوائی وائی بھی چھوڑ دی. پھر یہ کہنے لگے کہ مجھ پہ کرت ہے، اس چکر میں پھر یہ ایسے. یعنی یہ پورا گھر ڈسٹرب ہو گیا جی ہمارے جاوید بھائی کا. ہم دعا کریں گے جاوید بھائی کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. اچھا، ان کو کبھی آپ نے دیکھا کہ کوئی عمل بھی کرتے تھے، کوئی چیز وظائف کافی پرانے کافی عرصے سے کرتے جی ہاں، یہ پڑھتے پڑھاتے تو رہتے تھے. قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، اگر آپ ان سورہ مبارکہ کو پڑھیں کم از کم 7 مرتبہ، دن میں 1 مرتبہ پڑھ لیا کریں، اور پانی پہ دم کر کے پی لیا کریں. ترجمہ بھی پتا ہونا ان کو. 7 مرتبہ آپ پڑھ لیا کریں تو پانی پہ دم کر کے پی لیں، اس سے بھی بہت فائدہ ہوگا آپ کو، بہت فائدہ ہوگا. اور جاوید صاحب آپ جو ہے نا کوشش کریں کہ باوضو رہیں، کیونکہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وضو مومن کا ہتھیار ہے. جب ہم باوضو رہیں گے نا میری بہنوں، تو ان تمام خبائث جنہ ہم سے دور رہیں گے. طہارت سے رہیں گے، باوضو رہیں گے تو بہت ساری چیزیں، بد نظریں، خبائث جنہ کے معاملات، وہ ہم سے دور رہتے ہیں. 1 منٹ، یہ پروگرام پوری دنیا میں دیکھا جائے گا، ٹیلی ویژن پہ تقریباً میرا سب کو السلام کرتا ہوں میں. اور غسل کا وضو اگر صحیح ہوگا سبوں کا، غسل کے وضو کے لیے غسل خانے کے باہر کیا کھڑے ہو کے پڑھنا ہے یہ آپ سمجھا دینا. غسل کا وضو اگر رہے گا تو بات نماز کے وضو کی مان لی جائے گی. صحیح، ہم بتائیں گے آپ کو ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. پہلے بریک لے لیتے ہیں، اس کے بعد آپ کے سوال کا جواب دیں گے. چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے. دیکھتے رہیے گا سترنگی. جادو، جو کہ اردو زبان کا معروف لفظ ہے، عربی میں اس کے لیے سحر کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، جس کے معنی دھوکہ دینا، حقیقت سے پھرنا، باطل کو حق کی صورت میں ظاہر کرنا.
अल्लाह के नज़दीक ये अमल सख्त नापसंदीदा है। हदीस मुबारका में साफ ज़ाहिर है कि जादू करने वाला और करवाने वाला हम में से नहीं। हमें बाहैसियत मुसलमान हराम कामों से बचना चाहिए, लेकिन हम अपनी मुश्किलात दूर करने के लिए इस हद तक चले जाते हैं जहां बात दूसरे की ज़िंदगी और मौत की आ जाती है। दूसरों से हसद रखना, रिश्तों में नाइत्तेफाकियां पैदा करना, कारोबार में सामने वाले को नीचा दिखाना, ऐसे कई कामों के लिए हमारी आवाम जाली पीर और आमिलों के चक्कर काटती है और ये सोचने समझने से कासिर हैं कि इस अमल से वो किसी की ज़िंदगी और अपनी आखिरत दांव पर लगा रहे हैं। वेलकम बैक, वापस आ चुके हैं और हमारे साथ समिया नाज मौजूद हैं। इनके साथ भी कुछ ऐसे वाक़यात हो चुके हैं जो ये हमारे साथ शेयर करेंगी और मुबशिर साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं, इनके सामने भी हम ये बात करते चलें। ये जो चीज़ें यहाँ पे अभी फिर मैं बता दूँ कि रखी हुई हैं, उमूमन ये लोगों के घरों में चीज़ें पाई जाती हैं। कहीं कोई कब्र की मिट्टी पड़ी होती है, किसी के घर से निकलती है, कहीं पर कोई नींबू पड़ा होता है जिसमें सुइयाँ लगी हुई होती हैं, कहीं कोई पुतला दफन होता है कहते हैं जो निकाला जाता है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम लोग सुनते आए हैं। और ये जो हड्डी यहाँ पे रखी हुई है, एक आप देख रहे होंगे, दिखाइएगा ज़रा। कहते हैं कि ये गाय की एक हड्डी होती है जिससे जादू करते हैं, ख़ासकर मेरे ख्याल हिंदू मज़हब में ऐसा किया जाता है कि इस हड्डी से। और मैं फिर आपको बताती चलूँ कि अक्सर हमारे यहाँ जो है ये हड्डियाँ जो हैं वो बिकती हैं और इससे जादू किया जाता है। और जब भी बकरा ईद वगैरह आती है तो मेरी अम्मी ख़ास कर कसाई से लड़ के ये हड्डी तोड़वाती हैं। कहते हैं कि इस हड्डी को तोड़ के फेंक देना चाहिए। जब भी जिसके घर पे भी कुर्बानी हो तो ये हड्डी तोड़ के फेंक देनी चाहिए। इस हड्डी से बहुत काम लिया जाता है। समिया से हम पूछते हैं कि इनके साथ क्या हुआ और कब हुआ और किस तरह से वहाँ से उस चीज़ से बाहर आई। सबसे पहले तो आपको अस्सलाम वालेकुम, आपको सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम। ये बहुत पुरानी बात है, जब मैं स्टेज किया करती थी उस वक्त की बात है ये। मैंने 3 महीने फिर काम नहीं किया था। अचानक मगरिब के बाद ना मुझे बुखार शुरू हो जाता था, बुखार चढ़ रहा है, वीकनेस हो रही है आहिस्ता आहिस्ता। तो अच्छा, उस ज़माने में अम्मी जो है ना इन चीज़ों को ज़्यादा नहीं मानती थी। डॉक्टर के पास लेके गई, उन्होंने जी ये इसको वीकनेस है, ड्रिप लगा दी, थोड़ा सा ठीक हो गई, सारा दिन बिल्कुल ठीक हूँ। मगरिब के बाद दोबारा से तबीयत ख़राब होना शुरू। होता क्या था? बस सर का दर्द भारी हो जाता था, बुखार चढ़ जाता था। अच्छा। हाँ, तो अम्मी नज़र उतार रही, शायद नज़र लग गई होगी, ये वो सारी कुछ चीज़ें चलती रहीं। फिर 1 महीने तक मैं डॉक्टर्स को दिखाती रही। फिर उन्होंने सारी रिपोर्ट्स बिल्कुल क्लियर आ रही हैं। वो कह रहे हैं नहीं आप कोई स्ट्रेस लेती होंगी। भाई उस वक्त तो मेरी ना कोई एज थी स्ट्रेस लेने वाली। हाँ। मैं कह नहीं, मैं कुछ नहीं सोचती। तो मगरिब के बाद फिर ऐसा होने लगा था कि ये सब भारी हो जाता था कंधे, और मैं ना अजीब सी जाती थी कि नहीं, अब खाना नहीं खाया जा रहा था मुझसे। बिल्कुल दुबली हो गई थी मैं, रंग काला, सिर्फ ये एक नाक नज़र आती थी। मतलब नेबर 1 महीने के अंदर? 1 महीने के अंदर कुछ नहीं खा रही थी ना, जो खाती थी निकल जाता था बाहर। अच्छा। तो डर के मारे खाना ही छोड़ दिया था कि नहीं मैं नहीं खा रही। और उसके बाद एक मेरा शो था, उस वक्त ताजमहल होटल था। मैंने कहा नहीं आज मैं ना बेहतर महसूस कर रही हूँ। अच्छा, जब हम रिहर्सल्स करते थे तो रिहर्सल्स के दौरान मुझे एक ऐसा धक्का लगा कि मैं यहाँ से वहाँ गिरी और सारे मुझे देख रहे हैं क्या हो गया भाई तुम ठीक हो? मैंने कहा यार मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मारा है पीछे ना। खैर चलो ठीक है। अब जब हम वहाँ बैठे हुए थे शो के लिए, अभी शो स्टार्ट नहीं हुआ था, सलाउद्दीन तूफ़ानी साहब का था, और वो कहने लगे बस अभी बेटा हो जाएगा। मैं ऐसे बैठे बैठे ना मेरे फिर वही कंधे भारी शुरू हो गए। मैंने कहा अम्मी मेरी तबीयत फिर ख़राब हो रही है। तुम वहमी हो, तुम सोच रही हो, कुछ नहीं है। हाँ, तो उसके बाद ना ये कंधे भारी हुए और ये जो मेरी काली पुतली है ये ऊपर चली गई, ऊपर चढ़ गई, बिल्कुल ऊपर चल गई और ये वाइट हो गया। तो मेरी अम्मी कह रही नीचे देखो ना। मैंने कहा अम्मी मैं नीचे नहीं देख पा रही हूँ। अम्मी कह रही नीचे देखो। अब मैं कह रही है भाई आंखें नीचे करो। मैंने कहा अम्मी मैं नहीं कर रही, और मैं यूं करूं तो मेरा पूरा सर नीचे हो जाए, मतलब आंख नीचे नहीं हो रही। और वो बेचारा तौसीफ होता था मरहूम, वो उसने कहा यार सुने आंटी ये कुछ और मसला है। और मेरी टांगों का भी तो मसला हुआ था। हाँ, वो बता रही हूँ ना कि बिल्कुल मैं इस तरह हो गई थी कि बाथरूम में मेरी अम्मी और मेरी बहन यहाँ से पकड़ के मुझे लेके जाती थी। बात चल नहीं सकती थी, ये बिल्कुल पैर मेरे रह गए थे। अच्छा, क्योंकि ये स्टेज पे इनकी परफॉर्मेंस होती थी
डांस परफॉर्मेंस होती थी, तो मुझे ऐसा लगता है कि किसी ने शायद जो भी किया था वो इनके ताकि वो टांगे वांगे बिल्कुल बेकार हो जी जाए, हाँ, कुछ वो कर ना सके, जरूरी है ना? मामला ऐसे होते हैं हाँ कि प्रोफेशनल हासिल भी होते हैं ना, जेलीसी। तो हमारी बहन के साथ भी ये मामला हुआ, इनके साथ हुआ, ताकि ये जो है एक अपनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे सकें, मुस्तकिल बीमार हो जाएं, तो यानी कि इनकी सेहत पे भी और इनके रोज़गार पर भी दोनों पे बंदिश लगी कि जब ये बीमार हो जाएंगी तो ये कोई अपना आइटम नहीं पेश कर सकेंगी, जो भी कुछ करती हैं, डांस करती क्योंकि ये हैं, तो पूरी गुलकार हैं। दुनिया में इसने शोज ठीक है। किए हुए हैं, तो जापान, इनकी- अमेरिका। ये जो हासिल थे उन्होंने ये गड़बड़ की, लेकिन मैं समझता हूँ कि कोई अच्छे इन्होंने कोई अमल किए, कोई अच्छे इन्होंने नए काम किए होंगे, कोई अच्छे आमिल से इनका राब्ता हो गया होगा। नहीं, उसी दिन जिस दिन मैं जब खड़ी हुई ना, मैंने कहा अम्मी मैं नहीं यहाँ बैठ सकती ना, मुझे घबराहट हो रही है। जैसे ही मैं खड़ी हुई ना, मैं बेहोश गिर गई, और बेहोश ऐसी कि मुझे होश है, आवाज़ें सारी आ रही हैं, ज़बान बंद हो गई मेरी, मतलब मुझसे बोला नहीं जा रहा। उसी वक्त तौसीफ और जुगनू दोनों लड़के थे, उन्होंने मुझे उठाया, गाड़ी में लेके भागे, उन्होंने कहा आंटी छोड़े, डॉक्टरों का काम ही नहीं है, मैं आपको एक जगह लेके जाता हूँ। ये लोग कहाँ पता नहीं नॉर्थ नाज़ावत की तरफ कहीं लेके गए। वहाँ जब गए तो उन्होंने कहा नहीं जी हमारा तो टाइम ख़त्म हो गया, वो उठ गए हैं, वो अब आप कल आइएगा। तो अम्मी ने कहा अगर वो अंदर है प्लीज़ एक दफ़ा बच्ची को गाड़ी में आके देख लें। जब वो आके उन्होंने देखा, बड़े बुज़ुर्ग थे वो, तो उन्होंने आके देखा तो उन्होंने कहा आप अंदर ले आए इसको। अंदर लेके गए लोग, मुझे गोद में ही उठा के, उन्होंने नाम वाम पूछा सारा कुछ, उन्होंने 21 दिन का पानी दिया, कह रहे नहार मुँह 1 चमचा इसके मुंह में डालना है अपने ही पानी। मेरी अम्मी ने कहा इतने तो डॉक्टरों ने नहीं किया, ये हो जाएगा, तो कह रहे हैं अकीदा तो रखें। तो फिर जब वो किया तो 21 दिन में मैं बिल्कुल ठीक हो गई, और उन्होंने नाम तक बता दिया कि जिसने किया। अच्छा, हाँ, तो तौसीफ हैरान हो गई और ये इतने, और बाकायदा मतलब दुपट्टा पीछे से जैसे आधा कटा हुआ, और अम्मी ने फिर सारे दुपट्टे देखे मेरे जितने सूट थे, एक दुपट्टा कटा हुआ, कह रहे हैं लेफ्ट पाँव की जो है मट्टी उठाई है इसकी, उस पे अमल किया, और इस बच्ची को ये छालिया वालिया तो नहीं खाती है। अम्मी ने कहा हाँ खाती हैं ये, किसी ने वो भी दे दिए पर दम करके कि यार खा लो ना, तो वो इन्होंने खा ली। ये सारी चीज़ें मतलब लोगों ने की हैं। तो मेरी अम्मी तो उसके बाद तो मेरी अम्मी जो डरी, और मुझे इतना बिलीव हुआ है उसके बाद। पहले मैं समझती थी यार ये वहम होता है, सब बकवास बातें हैं, लेकिन नहीं, जब अपने ऊपर होती है तो फिर, और आहिस्ता आहिस्ता मैं बिल्कुल ठीक हो गई दोबारा। आप क्या कहते हैं? जी बिल्कुल, ये जो इन्होंने पैरों की मिट्टी पे भी होता है। बिल्कुल, पाँवों की मिट्टी उठा ली जाती है। इनकी अम्मा जब भी चलती थी ना, तो इनकी अम्मा यूं यूं पैर करती हुई जा रही होती थी पीछे से। हाँ कि कोई करना दे, चलो कोई मेरा वो पैर एकदम बेचारी। अपना है। लेकिन अरे माँ तो पाँवों की माँ मिट्टी थी। उठा ली जाती है, सब वो फेक आमलीन कह लें इनको, ये काला जादू करने वाले लोग, और उनके जो उनको मानते हैं लोग, तो उनके शागिर्दी हरकतें करते हैं, वो उठा लेते हैं, और उसके बाद फिर उनकी गंदी पढ़ाइयाँ होती हैं, तो कुछ मंत्र जंतर होते हैं, उनको पढ़ते हैं, तो उससे जो है ये सब कुछ होता है। लेकिन मैं ये फिर कहूँगा कि कुरान पाक से ही इसका इलाज मुमकिन है, और हमारी बहन ये बैठी हुई हैं, अल्लाह ताला ने इनको सेहत कामला आजला से नवाजा। किसी बुजुर्ग के पास गई, उन्होंने अल्लाह का कलाम पढ़ के ही दिया ना, और 21 दिन तक इन्होंने बताया कि 1 चमचा पानी का नार मुंह और पिलाना उन्होंने शुरू कहा किया। कि इसकी मियाद बांधी है। तो मेरी अम्मी कह रही ये क्या होता है? मियादी जादू होता कह है। रहे हैं कल मतलब कल दूसरे दिन मतलब कल 10:30 बजे इसकी डेथ हो जानी थी। ऐसा भी होता है? जी बिल्कुल, वो बिल्कुल होता है, क्योंकि कोई मेडिकल रिपोर्ट्स के अंदर, किसी टेस्ट के अंदर, किसी अल्ट्रासाउंड में, या किसी भी मेडिकल रिपोर्ट टेस्ट जो होते हैं उसके अंदर जादू नहीं आता, या असरात या बदनज़र नहीं आते, सिर्फ बीमारी ठीक है ना? आती है। बीमारी आती है, और बहुत सारे हमारे बीमार ऐसे होते हैं जिनकी तमाम रिपोर्ट्स दुरुस्त आ रही होती हैं, फिर भी वो, और उसके बावजूद वो बीमार होते हैं। तो उनके ऊपर या तो आज से भी खलल होता है, खबाइस जिन्ना का, या फिर वो जादू के ज़ेर असर होते हैं, या फिर वो बदनज़र का शिकार होते हैं। इसलिए कहा गया कि जब बीमार पड़ जाएं तो दवा भी करें और दुआ भी करें। सही। तो शिफा जो है दवा के अंदर भी अल्लाह ताला ने रखी है, और दुआ में भी शिफा जो है अल्लाह ताला ने रखी है। तो दवा और दुआ होनी चाहिए। अच्छा, कुछ जो हमारे नाज़रीन को कुछ निशानियां तो बता दें कि कोई ऐसी निशानियाँ तो समिया ने बता दिया निशानियाँ तो, कि सर का भारी हो जाना, मगरिब के बाद आंखों का डूबने लगना, किसी मखसूस वक्त के ऊपर ये अलामत जाहिर होना, आंखों का सुर्ख हो जाना, या बहकी बहकी बातें करना, एबनॉर्मल सी पोजीशन हो जाना, दोनों कांधों पर वजन का आना,
ایک اور ہوتی ہے علامت کہ جب کسی کو سفلی مٹی یہ جو رکھی ہوئی میں دیکھ رہا ہوں، یہ جو فیک عاملین دیتے ہیں مرگھٹ کی مٹی، شمشان گھاٹ کی مٹی، شمشان گھاٹ شمشان گھاٹ کی، جس انہوں نے فرمایا سمیہ نے کہ وہ سپاری میں ملا کر یعنی کہ ہے نا چھالیہ میں ملا کر کسی نے دے دی، تو یہ اس طرح کی مٹی جو ہے وہ مختلف مشروبات میں، چائے میں، کھانے میں ملا کے لوگ دے دیتے ہیں، تو سب سے پہلے اٹیک ہوتا ہے میدے کے منہ پر، اس جگہ پر رپورٹ ساری کلیئر آ رہی ہوتی ہیں، میدا صحیح کام کر ہوتا ہے لیکن یہاں سے درد اتنا شدت کا ہوتا ہے کہ بندہ دوہرا ہو جاتا ہے اور آہستہ آہستہ ایک گٹھڑی نما شکل میں بن جاتا ہے وہ، اور وہ کسی کام کا نہیں رہتا۔ جب ہر وقت یہاں شدید درد ہوگا تو اس کا بھی علاج ہے اور قرآن پاک سے علاج ہے، تو ان کو شفا مل جاتی ہے۔ تو یہ سب اچھا اس دور کے اندر ہمارے معاشرے میں کچھ زیادہ چیزیں یہ کام کر رہی ہیں، کچھ زیادہ گلی گلی پہ بیٹھ گئے، اس میں کچھ صحیح بھی لوگ ہیں اور کچھ غلط بھی لوگ ہیں، زیادہ تر جو تعداد ہے وہ غلط لوگوں کی ہے۔ تو آپ جب بھی کسی معالج کے پاس جائیں، جب ہم بیمار ہو جاتے ہیں نا جویریہ سمیہ، تو ہم اپنے گرد و نواح میں اپنے ریلیٹیو سے، اپنے دوستوں سے پوچھتے ہیں نا کہ کون سا ڈاکٹر اچھا ہے، آپ کی نظر میں کوئی فزیشین ہے، سرجن اچھا ہے، تو ہم کیوں نہیں معلوم کرتے؟ جب ہم کسی روحانی بیماری کے معاملات میں پڑ جاتے ہیں تو ہمیں اس وقت بھی معلوم کرنا چاہیے کہ بھئی آپ کی نظر میں کوئی اچھا ہے جس نے کبھی آپ کو واسطہ پڑھا ہو، کوئی با کردار شخصیت ہے، جو روحانی شخصیت ہیں، بظاہر تو بہت بڑے روحانی لگے ہوئے ہیں اور ویسے روحانی لگے ہوئے کہ اس میں الو کی شکلیں اور پتنی کیا عجیب عجیب قسم کی چیزیں جنید عامل بابا کا بہت نام ہم کیا ہم لیں کسی کا، ہم نے تو بچپن سے وہی دیکھا، دیواروں پہ لکھا ہوا، پتہ نہیں وہ ہے بھی کہ نہیں ہے، سالوں سے ان کا نام لکھا ہوا دیکھ رہے۔ تو وہ لوگ اس طرح کے پاکھنڈی لوگ جن کو کہتے ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اچھا اس میں جو سو کے اٹھتے ہیں تو جسم پہ بھی نشان ہوتے ہیں چوٹ جی ہاں، ٹائپ کے، وہ نیل علامت کے، نیل کے بھی نشان ہوتے ہیں، ریڈ کلر کے بھی نشان ہوتے ہیں، اور ہمارے پاس تو ایک ایسا بھی ابھی مریض آیا الحمدللہ جن کو فائدہ ہوا، چھوٹی سی بچی تھی، وہ تقریباً 21-22 سال کی، بیٹھے بیٹھے جسم پہ کٹ لگتے تھے اور بلڈ ان کا نکلنے لگتا تھا، وہ چیختی تھی میرے ساتھ بھی ہوا ہے۔ جی ہاں، بیٹھے بیٹھے باقاعدہ کٹ لگتے تھے جیسے کسی نے بیڈ مارا ہو، ہاتھ پہ، پاؤں پہ، بازو پہ، پیروں میں، اور وہ بلڈ نکلنے لگتا تھا۔ اللہ نے کرم کیا، بہتر ہو گئے۔ تو اس طرح کے بھی معاملات ہوتے ہیں۔ تو یہ تمام چیزوں کے پیچھے خبائث جنات ہوتے ہیں جو یہ کام حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ جو صحیح علم رکھنے والے لوگ ہیں وہ باقاعدہ علاج کرتے ہیں طریقے کے مطابق، اس طرح نہیں کرتے یہ تو وہ والے لوگ کرتے ہیں نا جو کالا جادو کرتے ہیں، وہ یہ چیزیں استعمال کرتے ہیں۔ آپ نے قربانی پہ لوگوں کو ایک پیغام دیا تھا کہ وہ گائے کے شانے کی ہڈی یا بکرے کے شانے کی ہڈی کا استعمال ہوتا ہے اور بکرے پہ زیادہ ہوتا ہے۔ تو اب عموماً قصائی لوگ جو ہیں وہ شانے کی ہڈی خود ہی توڑ دیتے ہیں۔ اچھا، بغض بھی اس پہ ہوتا ہے اور حب بھی اس پہ ہوتا ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے؟ محبت کا عمل بھی ہو جاتا ہے اور چلے پھر یہ ہڈی آج میں لے جاتی ہوں۔ الحمدللہ آپ کی توبہ توبہ اللہ میں معاف کرنا۔ تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا یہ سب وہ لوگ استعمال کرتے ہیں۔ صحیح، مسلمان کا کام نہیں ہے ان چیزوں کے اوپر بلیو رکھنا یا ان کو استعمال کرنا۔ ہم الحمدللہ مسلمان ہیں، ہمیں اپنے قرآن پاک پر، اپنے اللہ پر مکمل۔ ویسے ہمیں کیا پڑھنا چاہیے روز یا کچھ ایسا چلتے پھرتے کہ جو اگر کوئی کرنا بھی چاہے تو وہ کامیاب نہ ہو سکے؟ دیکھیں بالکل آپ نے بہت اچھا سوال کیا جویریہ۔ پہلے ہمارے گھروں میں جب ہم چھوٹے سے ہوتے تھے تو ہماری آنکھ کھلتی تھی تو والد والدہ کی تلاوت ہو رہی ہوتی تھی، وہ تلاوت کر رہے ہوتے قرآن پاک کی۔ عموماً ہمارے گھروں کے اندر یہ ہمارے یہاں سسٹم ہی ختم ہوتے جا رہے ہیں، یہ تمام طور طریقے ہم بھلاتے جا رہے ہیں، جس سے بہت زیادہ پریشانیاں اور بگاڑ کا سبب بن رہا ہے ہمارے معاشرے کے اندر۔ رات بھر ہم جاگتے ہیں، صبح ہمت نہیں ہوتی کام پہ جانے کی یا کالج اسکول جانے کی، تو ہم نے اپنی جو وہ روٹین تھی نا اس سے ہم ہٹ گئے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو سب سے پہلے کلمہ طیبہ کا ورد کر لیں، ایک مرتبہ تو پڑھ لیں، آنکھ کھلی ہے کلمہ طیبہ پڑھ لیں، پہلا کلمہ پڑھ لیں، پہلا کلمہ کا ورد کر لیں، سونے سے پہلے ہم کلمہ شریف پڑھ لیں، پتہ نہیں کہ دوبارہ آنکھ کھلے نہ کھلے، آخری نیند نہ ہوئی ہماری، اس نظر سے ہے نا، ہوتا ہے نا ان کی بات کو کنٹینیو کروں گی۔ اس کے بعد جو میرے ساتھ ہوا اس کے بعد بھی بہت ساری چیزیں ہوتی رہیں، لیکن وہ اس طرح کا خطرناک چیز میرے ساتھ آج تک نہیں ہوئی، کیونکہ مجھے بس یہ کہا تھا انہوں نے کہ بیٹا رات میں سونے سے پہلے آپ وضو
वजू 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 करें, अभी आपसे आने से पहले वजू एक करके गुफ्तगू थी, और वजू। चारों कुल और जी हाँ, बिल्कुल। 3-3 दफा आपने इस तरह पढ़ के और पूरे जिस्म पे ऐसे अच्छा चारों मेरे कुल साथ कभी मुझे और- ऐसा और आयतल कुर्सी। जी आयतल कुर्सी। जब हम ये चारों कुल और आयतल कुर्सी पढ़ लेंगे तो हम एक हिसार में आ जाएंगे, एक किलानुमा हिसार में आ जाएंगे कि कोई भी गैर फितरी मखलूक हम पे हमलावर नहीं हो सकती। क्योंकि उन्होंने कहा था रात सोने को से पहले। सोते हुए ये चीज़ ज़्यादा वो मवक्किल भेजे जाते हैं, वो आपके ऊपर काम कर रहे होते हैं, आप तो सो रहे होते हैं, तो आप जब वजू करके सोएंगे तो वो कामयाब नहीं होगा। हुजूर अच्छा, मैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया फरमाया था ना कि वजू मोमिन का हथियार है, बिल्कुल तो हमें वजू करके सोना चाहिए, सुबह उठ के वजू बनाना चाहिए, नमाज फजर अदा करनी चाहिए और चारों कुल और आयतल कुर्सी कम अज कम 3-3 मरतबा, पढ़नी चाहिए। वरना 7-7 मरतबा पढ़ लें जब आपके पास टाइम हो तो। अपने पे दम करें, अपने घर वालों पे दम करें, अपने अहल व अयाल पे दम करें ताकि सब महफूज अच्छा रहे। मुबशिर साहब मैं कहती मेरे साथ कभी अगर ऐसा होता है ना, तबीयत ज़्यादा कुछ मेरे से घबराहट सी होती है तो मैं वो मंजिल पढ़ती हूँ और जैसे जैसे वो मंजिल ख़त्म होती रहती है तो तबीयत खुद ही ठीक होती रहती है। मंजिल का पानी भी अच्छा रहता है दम जी की ये हवा। अब पढ़ने ये से होता मामला है, उसमें भी बेहतर तो ये है कि उसमें भी सूरह हमें- फलक और सूरह नास शामिल जी हाँ है। बिल्कुल, हमें ये करना चाहिए कि हम कुरान पाक को रूटीन के पढ़ें, साथ पढ़ें। हम तिलावत करें, भले एक जितना हमारे पास टाइम होता है मतलब एक ही पेज आप पढ़ रुबा लें भी पढ़ लें। हाँ और बात तर्जुमा पढ़ लें तो आपकी समझ में भी आने लगेगा। तो कुरान पाक को अपनी ज़िंदगियों में शामिल करें बिल्कुल ताकि हम मुख्तलिफ चीज़ों से महफूज हो जाएं। जब हम महफूज रहेंगे तो कौन हम पे हमलावर होगा। तो ये सब चीज़ें जो है दुनिया में ये इल्म मौजूद हैं, इसका कोई रद्द नहीं कर रहा। और सबसे ज़्यादा ख़तरनाक जो जादू किया जाता है वो एक इलाका है सलाला। सलाला जी यूएई कंट्री के अंदर करीब में ही है, दुबई के सलाला। तो वहाँ बहुत ज़्यादा जादू करने वाले लोग होते हैं। दीगर मुल्कों में भी हैं, इंडोनेशिया में भी हैं, पाकिस्तान में भी हैं, हिंदुस्तान में भी हैं, बंगाल में भी हैं। लेकिन सलाला तो की तो बच्चियाँ छोटी छोटी उम्र के बच्चे भी जो है अच्छा जी हाँ वो बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं। बताएं जो जादू लोग करते हैं उनको मैसेज दे दें कि वो दूसरों की दुनिया खराब करते हैं तो इनकी आखिरत अपनी तो खराब कर ली। देखिए हमने को इस इब्तिदा में बात कह का दिया, डर ही नहीं है। हमने इब्तिदा में ही कह दिया जी, कि बिल्कुल। जादू करने वाला और जादू कराने दोनों वाला दोज़ख में दोनों हैं, का दोज़ख जिक्र में ये हैं, है कि बिल्कुल। वो दार इस्लाम से खारिज है। बिल्कुल उन्होंने अपना ईमान बर्बाद कर दिया, किसी को कोई तकलीफ दे के खुद राहत हासिल नहीं कर सकता। सही इस बात पे हमें कामिल यकीन रखना चाहिए कि हम किसी के लिए गड़े खोद रहे हैं, उनको सिफली अमलियात करवा रहे हैं उनके ऊपर, तो हम खुश हो जाएंगे? नहीं, वो खुद बर्बाद होते हैं। वक्ती तौर पर तो आप जो चाह रहे थे मकसद हासिल हो जाता है, लेकिन बाद में तो वही होना है जो अल्लाह ने कह दिया है। अच्छा जी, ब्रेक का टाइम हुआ है, ब्रेक पे जाएंगे। ब्रेक पे जाने से पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। आप जब भी आते हैं हमें बहुत अच्छी बातें बताते हैं और लोगों की मालूमात में इजाफा करते हैं। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, देखते रहिएगा सतरंगी। वेलकम बैक जी। हमें ज्वाइन किया है चार और मेहमानों ने, 3 नहीं बल्कि 4 मेहमानों ने। शाजिया कौसर, शबाना कौसर हमारे साथ मौजूद हैं, मारिया जाहिद हमारे साथ मौजूद है और एक और मजहबी रूहानी स्कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, परवीन निज़ामी। परवीन आपा कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक है, अल्लाह का शुक्र। क्या कहेंगी ये काले जादू के बारे में? हाँ बेटे, ये बहुत बुरी चीज़ है जो ये लोग करते हैं कि लीमों में सुइयाँ लगाई और किसी पे सहर कर दिया, या ना पुतले के अंदर वो चीज़ें लगाई जहाँ खुद का दिल चाहता है कि इनका दिल ख़राब हो या दिमाग ख़राब हो, वहाँ सारा अमल करवा देते हैं बॉडी के, यानी किसी के पाँव पे, किसी के हाथ पे, किसी के सर पे। तो ये बड़ा गलत होता है और ये लोग करवाते हैं। फिर हमारे पास आते हैं लोग तो हम उसका उतार करते हैं। इसीलिए कितने लोग आ चुके होंगे आज तक आप असली जिनके ऊपर हुआ हुआ है वाकई? बेटे मैं तो ये 30 साल से इलाज कर रही हूँ, यानी 30 कि साल से? वहम तो हर दूसरे को होता है कि मेरे पे सहर है। हाँ। वहम तो सभी को होता है, सभी यही सोचते हैं कि हम पे सब कुछ हुआ हुआ है, कुछ ना कुछ हुआ हुआ है। लेकिन देखना पड़ता है कि आया इनकी नफ्सियाती प्रॉब्लम है या घर में घरेलू झगड़े भी बहुत होते हैं, उससे भी लोग एक दूसरे को बुरा कह के टेंशन लेते हैं और वो करते हैं। अगर माँ किसी बेटी को ज़्यादा प्यार करे, किसी को नहीं करे, आपको कैसे पता चलता है कि इन पे? बेटे वो मैं इल्मुल आदात की माहिर हूँ ना, उससे मैं हिसाब निकालती हूँ कि भाई आपका नाम क्या है, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, आपके घर का पता क्या है। 4 सवाल लेती हूँ मैं, माँ बाप के नाम,
اس کا اپنا نام اور اس کی ڈیٹ آف برتھ اور اس کا گھر کا ایڈریس، اس سے میں پورا دیکھ لیتی ہوں کہ گھر کے اندر اثرات واقعی موجود ہیں یا ان کو وہم ہو رہا ہے. صحیح. اور اگر جب گھر میں اثرات ہوتے ہیں واقعی تو پھر اس کا ہم اتار کرتے ہیں اور اس کا اتار کر کے پھر ان کے گھر میں وہ کیلے وغیرہ پڑھ کے دیتے ہیں کہ اچھا آپ یہ گھر کو بتائیے کھلوا کہ لیں. آپ جو اتارا کرتی ہیں تو آپ کو نقصان ہوتا ہے اس چیز کا؟ بیٹے ہم نے اپنی سیفٹی کے لیے نقش پہنے ہوئے اپنے گلے میں، اور دوسرے یہ کہ ہم اپنا مطلب حساب رکھتے ہیں، اپنے گھر کا اپنے کمرے کا حساب رکھتے ہیں، حساب کر کے سارا پھر بھی علاج کبھی کرتے آپ ہیں. کے اوپر کسی نے کوشش کی ہے کرنے کی؟ نہیں، جیسے اللہ. آپ نے کسی کا توڑ کیا ہو ہاں طبیعت اور وہ خراب آپ کا کبھی دشمن ہو جاتی. گیا ہو؟ ہاں ہاں یہ ہے کہ کبھی کسی کا توڑ کرو نا تو یہ ہوتا ہے کہ ایک زیادہ بھاری چیز اگر کسی پہ تو دباؤ آ جاتا ہے کہ ہاتھ پیر ذرا سن ہو جاتے ہیں یا دماغ تھک جاتا ہے یا تھکان سی ہو جاتی ہے، کچھ دیر کے لیے انسان کی طاقت میں کمی آ جاتی ہے. اس کے بعد پھر ذکر اذکار کرو، نماز پڑھو، وضو کرو تو اس کے بعد ٹھیک ہو جاتا ہے بندہ. صحیح. تو اللہ تعالیٰ بہتر کر دیتا ہے، لیکن ہوتا ہے. ہوتا ہے. شازیہ شبانہ ہمارے ساتھ بیٹھی ہیں اور ان کے ساتھ بھی ایک پورا سانحہ کہوں گی میں گزر چکا ہے. امی کی اگر بات کریں آپ کی تو آپ ہی بتائیں کہ کیا ہوا، کس طرح پتہ چلا کہ ان پہ کچھ اثرات ہیں؟ کیونکہ ابھی مبشر عالم بیٹھے تھے یہاں پہ، وہ بتا کے گئے کہ کبھی کبھی کچھ جادو ایسے بھی کیے جاتے ہیں کہ جنات کو جو ہے ان کے اوپر حاوی کر دیا جاتا ہے لوگوں کے اوپر جو ان کو نقصان پہنچاتے ہیں. آپ کی امی کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ جویریہ سب سے پہلے تو میں آپا سے پوچھنا چاہوں گی کہ کیا ایسا ہوتا ہے کہ کسی کے گھر پہ اگر قبر کی مٹی پھینک دی جائے تو اس کی کیا اثرات ہوتے ہیں؟ بیٹے دیکھو اگر قبر کی مٹی اٹھا کے اس پہ پڑھوایا جائے کسی کے خلاف، اب پڑھوا کے اس پہ عمل کروا کے پھر جس نیت سے پھینکی جائے گی تو وہ چیز ہوگی. اگر کوئی کسی کی موت کے لیے کرے گا، کوئی کسی کو بیمار کرنے کے لیے کرے گا یا کوئی کسی کو خالی تنگ کرنے کے لیے کرے گا تو ایسا ہوتا ہے، اس کا برا اثر ہوتا ہے. لوگ لانگن میں ڈال کے چلے جاتے ہیں یعنی کہ موت بھی واقع ہو سکتی ہے. موت بھی واقع ہو سکتی ہے. لوگ ایسا کرتے ہیں نا، قل اعوذ برب الناس کا عمل پڑھتے ہیں ایسے ہاتھ کر کے پڑھتے ہیں، قل اعوذ برب الناس ناس ناس، اس کے بعد بولتے ہیں ذرا سچیاں ناس، یہ کر کے ایسے ایسے کر کے مٹی کو بند کرنا شروع کر دیتے ہیں. جب وہ مٹی پوری بند کر دیتے ہیں سامنے والے کا وہ تو حال بہت بگڑ سارے جاتا ہے. وہ تو ان کے وہ تو پورے عالم اپنے حساب سے بنتے ہوں گے گندے عمل. میں اچھا یہ ہم نے سنا ہے کہ جو لوگ عمل یہ گندے عمل سیکھتے ہیں تو یہ کچھ عرصے تک سنا ہے کہ گندی چیزیں کھاتے ہیں بالکل، اور قبر میں جو ہے وہ رہتے ہیں جا کر قبرستان میں رہتے ہیں 40 دن قبر کے اندر بیٹھ کے عمل کرتے ہیں. بیٹھ کے گندے عمل کرتے ہیں، گندی چیزیں کھاتے ہیں، الٹا قرآن شریف پڑھتے ہیں. یہ دیکھیں اگر الحم شریف کو آپ زوالین سے لکھیں گے نا الحم تک تو یہ الٹا ہوگا، یہ جادو بن جائے گا. اور جو سیدھا پڑھے گا وہ سیدھا عمل ہے. ٹھیک ہے نا. چلے خیر وہ اچھا یہ بتائیں کہ آپ کی امی کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ میرا پہلا سوال جو تھا وہ اس سے ریلیٹڈ تھا، بتایا نا انہوں نے. میرے جواب سے ریلیٹڈ ہے کہ اسی کے بعد ہمارے گھر میں بہت ساری چیزیں آیا ہونے لگیں اور جس کی وجہ سے والدہ ہماری زیادہ طبیعت ان کی خراب ہونے لگی. ہمیں مطلب انسانی صورت میں بہت سارے لوگ، میرا چھوٹا بھائی ہے وہ اپنے روم میں اگر سو رہا ہے تو مجھے جاگتا ہوا کچن میں جاتے ہوئے دکھ رہا ہے، اور میرا بیٹا اگر میرے پاس بیٹھا ہوا، میں شو کے لیے تیار بیٹھی ہوئی ہوں اور میں اس کو اچانک سے بھاگتے ہوئے ہال سے بھاگتے ہوئے کچن کی طرف جاتے ہوئے دیکھتی ہوں اور میں زور سے آواز دیتی ہوں تو وہ مجھے کہتا ہے مما میں تو آپ کے پاس ہی بیٹھا ہوا ہوں. تو اس طرح کے بہت سارے، ایک نہیں بہت سارے، میرے والد کے کمرے تک ہمیں پہنچتے پہنچتے، ظاہر وہ بہت بڑا گھر، تو ان کے روم تک پہنچتے پہنچتے ہمیں 1 سے 1.5 منٹ تو ہمیں لگ ہی جاتا تھا. وہ اپنے کمرے میں چیخ رہے ہیں زور زور سے. جب تک ہم پہنچے ان کے روم میں تو ان کے وہ بہت زیادہ فیئر ہیں، بہت زیادہ فیئر ہیں، تو ان کی پوری پنڈلی پر ناخنوں کے نشانات تھے. تو یہ چیزیں ہمیں اتنا زیادہ پریشان کی. اس کے بعد ہماری والدہ کی طبیعت زیادہ بگڑنے لگی، بہت زیادہ بگڑنے لگی. صحیح. تو گھر کا ایڈریس بتائیں آپ بیٹا. نہیں ابھی آگے وہ میں نے آپ کو بتایا تھوڑا سا. اچھا وہ والا بس آپ ریپیٹ نہ کیجیے گا. جی جی. اچھا تو پھر بیٹے ہاں پورا تو بتاؤ. میں یہ یقین نہیں کرتی تھی آنٹی، مجھے پتہ نہیں کیوں ہوتا تھا کہ نہیں جی نماز پڑھتی ہوں الحمدللہ، نہ ہی کوئی ایسی چیز ہے اور نہ ہی اس کا وجود ہے. جویریہ ہم لوگ ماشاءاللہ یہ اسکرین پہ آج کہنے والی بات نہیں ہے، میں اور شادیہ میں جانتی ہوں بالکل، ہم تہجد گزار ہیں الحمدللہ، نماز پڑھتے ہیں 5 وقت نماز، تہجد گزار، ہماری کوئی نماز نہیں چھوٹتی الحمدللہ. تو ہم بڑے حیران تھے کہ یہ ہوتا کیا ہے. شاز پلیز کنٹینیو یو. اچھا تو ایک دن میں شوٹ سے آئی، تقریباً 11 بج رہے تھے، تو میں اپنے روم میں تھی. تو میری عادت ہے کہ میں ہر چیز کو اپنی کمپیوٹر ٹیبل پہ رکھ دیتی ہوں. تو میں اپنے بلز وغیرہ چیک کر رہی تھی. تو اچانک سے اس وقت سب سو رہے تھے، تو میں شوٹ سے آئی تو اپنے روم میں چلی گئی.
جب روم کا دروازہ کھلا تھا، میرے ابو کی عادت ہے مارننگ میں اٹھ کے وہ اخبار وغیرہ پڑھتے ہیں، تو باہر لان میں میرے خیال میں وہ پڑھ رہے تھے، اور ظاہر ہے انہوں نے وہ ڈریسنگ نہیں کی ہوئی تھی جو ایک لیڈیز کی ہوتی ہے، تو وہ بیٹھے ہوئے تھے باہر. میں دروازہ کھلا ہوا تھا، اچانک سے مجھے لگا کہ جیسے ایک وائٹ ڈریس میں، بالکل وائٹ ڈریس میں ایک عورت بھاگتی ہوئی گئی ہے. ہماری میڈ وغیرہ نہیں تھی، ہمارا ایک لڑکا کام کرتا تھا، تو وہ بھی سو رہا تھا اس وقت. تو میں نے ابو کو فوراً، مطلب ایک لمحہ نہیں گزرا، میں ڈرتی نہیں ان چیزوں سے، مگر اس وقت مجھے تھوڑا سا ہوا کہ ایک اچانک سے کوئی گزرا ہے تو میں دیکھوں کون ہے. ابو سے میں نے جا کے پوچھا، میں نے کہا ابو جی کون تھا یہ، کوئی آیا تھا یہاں پہ؟ تو ابو کہہ رہے ہیں کہ نہیں بیٹا میں ہی یہاں پہ بیٹھا ہوں، کوئی بھی نہیں آیا، دروازہ بھی نہیں کھلا، کچھ ایسا نہیں ہوا. تو اس دن تھوڑا سا مجھے ڈاؤٹ ہوا. اچھا شبانہ بیبی ہونے کی بات کچھ عرصے کے لیے شبانہ ذرا وہ ہوتا ہے نا ماں باپ کے یہاں پر جب آ جاتے، تو شبانہ یہاں پر آئی ہوئی تھی. تو شبانہ نے باقاعدہ اس وقت دیکھا کہ ان کے ساتھ ایک بالکل سیاہی مائل ان کا فیس تھا عورت کا، اور آف وائٹ کلر کا ڈریس پہنا ہوا، اور وہ لیٹی نہیں ہے. شبانہ ڈر گئی ایک دم سے. اچھا میں اس چیز کو یقین کریں میں سمجھتی نہیں تھی، اور مجھے لگ رہا ہے کہ لوگ بھی سب ڈر جاتے تھے، مطلب پورا. شبانہ باقاعدہ اس قدر آنٹی رونے لگ گئی، اور پھر ہم نے آیت الکرسی اور جتنا حصار باندھنا تھا وہ باندھا. پھر اس کے بعد ظاہر ہے شاید ایک دم سے ہمارے اوپر اس لیے اٹیک نہیں ہوا کہ پڑھتے پڑھاتے جب رہتے ہیں نا آپ اپنے اوپر حصار باندھ لیتے ہیں. اب ہم نمازی ہیں. الحمدللہ. ایک دن تو اتنا برا ہوا تھا کہ میں اس چیز سے بڑی خوفزدہ ہو چکی تھی، ان چیزوں سے میں اتنی خوفزدہ ہو گئی تھی کہ میری والدہ حالانکہ بیمار ہی چل رہی تھی، تو میں نے اپنی والدہ کے ساتھ بالکل لپٹ کر سونا شروع کر دیا کہ مجھے اتنا خوف آنے لگا. تو ایک رات کو اسی طرح سے سوتے سوتے میں نے ان کو دیکھا، میری والدہ کی شکل بالکل بدلی ہوئی، اور مجھے وہ بالکل ہی مطلب وہ الگ نا، میں جو بالکل جو چیخ مار کے میں بالکل سائڈ ہوئی ہوں، تو میں خیال ہے 1 گھنٹے تک میں شبرنگ ہو رہی تھی. بالکل مطلب یہ میں بالکل سچ بول رہی ہوں کہ اس میں جھوٹ کوئی بات نہیں ہے. اچھا ہوا یہ کہ ایک بار ہماری امی کی طبیعت خراب ہونا شروع ہوئی. امی اسی وجہ سے میری امی یہی وجہ سے، دیٹ واز دی مین ریزن. مگر وہ کہتے ہیں نا کہ بس وہ حکم ربی بھی ہوتا ہے اور کچھ نہ کچھ ایسی وجوہات ہوتی ہیں. اچھا ہمارے نیبرز میں، اچھا دیٹ واز ناٹ ریلیٹڈ فرام ہمارے گھر کے اس سے نہیں تھا، وہ ایکچولی وہ پورا ایریا ہی ہانٹڈ تھا. اچھا وہ چیز دیٹ از ہانٹڈ. اچھا اسٹل دیٹ از ہانٹڈ. اچھا وہ چھوڑ دیا نا. ہاں نہیں وہ تو چھوڑ دیا. ایکچولی ہم لوگ جب بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر بیٹھے باتیں، سم ٹائم میں سوچتی تھی کہ یار میں کسی سے پوچھوں یہ کیوں ہے. کچھ ہوتا ہے نا کہ آپ کانفیڈنٹ نہیں ہوتے، دوسرے سے پوچھتے ہیں. ایک لیڈی آئی ہماری ادھر ہی ایریا میں، بالکل نیکسٹ ڈور تھے نا، تو وہ آئی امی کی خبر وغیرہ پوچھنے کے لیے کیسی طبیعت ہے. تو میں نے نا تھوڑا سا وہ اپنے اس پہ وہ کیا کہ میں نے کہا میں عجیب سی بات پوچھوں گی، مے بی یہ سمجھیں کہ کیا اسٹوپڈ سا کویشچن کر رہی ہے. تو میں نے کہا باجی آپ مجھے ایک بات بتائیں گے پلیز کہ ہم یہ گھر مطلب از دیٹ اوکے، ہم لوگ یہاں پر مطلب شفٹ ہوئے تقریباً 8 سال ہو گئے میں ابھی تک، مگر گریجولی ہوتی گئی چیزیں تھوڑے تھوڑے سے زیادہ، لاسٹ میں پھر بالکل اینڈ میں بہت زیادہ ہونے لگی. تو انہوں نے مجھے کہا کہ دیکھو شازیہ یہ میں نے تعویذ پہنا ہوا ہے، اور یہ پورے 4 لوگ ہیں، بیٹا بیٹی اور ہسبینڈ وائف، اور ہندوز ہیں. اچھا انہوں نے یہ، میں باخدا میں جھوٹ نہیں کہہ رہی، اچھا انہوں نے یہ کہا کہ یہ دیکھو میں نے تعویذ پہنا ہوا ہے، اور یہ میں نے اس لیے وہ کیا ہے کہ میری حفاظت ہو. مجھے آ کے مارتے ہیں وہ لوگ، اور وہ بیچاری پتہ نہیں کس ڈیزیز میں وہ مبتلا ہو گئی، بہت زیادہ ڈینجرس. اور ان کے جو اوپر رہتے تھے ان کے کسی کا ایکسیڈنٹ ہو رہا ہے، مطلب یہ تھا اس میں کلیش ہو جاتا تھا یا ایکسیڈنٹ ہو جاتا، کوئی موت ہو جاتی. اور تم لوگ کتنا عرصہ رہے اس کا؟ ہم لوگ تقریباً 9 سال. 9 سال. اور امی کا انتقال کب ہوا؟ امی کا انتقال 2 سال پہلے. مگر آنٹی یقین کیجئے کہ جب ہم نے شفٹنگ کی ہے نا تو وہاں سے اب پتہ نہیں کتنی اس بات کی صداقت ہے. آنٹی میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ اس طرح کے گھر سے اگر جیسے کہ کوئی سامان میں، جیسے کوئی چھوٹی سی چوہیا کسی سامان میں بیٹھی ہوئی اس گھر سے جو ہانٹڈ ہو، جس طرح جس گھر میں اثرات ہو،
उस घर से अगर कोई इस तरह का कोई कोई भी छोटा सा जानदार जानवर आ अगर कोई चीज़ आ जाए तो जाए। उसके क्या असरात होते हैं उसका मतलब ये कि वो असरात आपके साथ चलकर शक्ल बदल कर आ मेरी गए। वालदा की फिर डेथ के दोबारा बाद फिर वो से कुछ घूम भी जाएंगे। नजर नहीं आया, फिर हम वो लोग ने बहुत जुंगिया urgently एक आ गई थी हमारे साथ वो सामान किसी में। भी छोटी माइनर सी चीज में होकर आ सकते हैं आपके उसमें, फिर फैल जाएंगे। वालदा की डेथ के बाद बिल्कुल ख़त्म हो गया वो, कुछ भी हमारे घर में कोई ना लिजर्ड है ना इस तरह की कुछ चीज़ है, कुछ भी नहीं। और जिस घर में हम पहले रहते थे उसमें 4 लिजर्ड्स तो ऊपर आपका इस्तकबाल कर रही होती थी। अच्छा आंटी, लास्ट टाइम ऐसा हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ते थे, मगर हमने कहा कि वो होता है ना कि नहीं कुरान खानी अब हर महीने करवाते थे या मिलाद करवा ली, तो इन चीज़ों से बहुत बरकत होती है आपके घर में। तो अब जब भी हम कुरान खानी का सोचें तो कोई ना कोई बीच में रुकावट आ जाए। मेरे भाईजान ने कहा कि हम लोग इन मराहिल से गुजर रहे थे। भाईजान से मैंने कहा कि भाईजान ऐसा क्यों हो रहा है, आप ऐसा करें। कहते बेटा ऐसा करता हूँ, मैं अपने जो मौलवी साहब हैं उनको ले आता हूँ, उनके पूरे बच्चों को उनको लेके आके कुरान खानी करवा लेता हूँ। अब वो लेके आए, अच्छा वो लोग पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट डे पता चला कि वो मौलवी साहब ही कहीं दूर चले गए, हालांकि वो गायब ही हो गए किस्म के। वो कह रहे हैं कि हम मतलब एक अजीब अजीब चीज़ें होने लग गई। यानी उन्हें भी झटका लगा हुआ, हाँ जी, तकलीफ और पहुंची उन्होंने होगी। बताया कि हमें पढ़ते हुए बहुत मुश्किलात हो रही थी। सही। और जाहिर है जो इल्म रखते हैं हमें तो नहीं नज़र आता, उन लोगों के जैसे आंटी हैं या जो इल्म रखते हैं उनको नज़र आती हैं चीज़ें। बेटा अगर आपके पास नबी पाक का ख़त पहुंच जाता ना, जो अहले ज़मीन के नाम हुज़ूर पाक ने लिखवाया हज़रत अली से, वो अगर आपके पास पहुंच जाता, मैं लेकर आई हूँ, किसी को ज़रूरत हो तो जन्नातों के लिए होता है, हैं। जो जिन्नातों के नाम लिखा हाँ, था, एक नामा मेरे लिखा पास है, आपने। मैंने अपने घर पे लगाया। हाँ, अगर वो लग जाए ना आपके घर में तो समझ लें फिर ये तमाम हाँ, ये चीज़ें जो चीज़ें नहीं मौजूद होती। हैं ना वो भी गायब हो जाएंगी और नई चीज़ों का दाखिला बंद हो जाएगा। वो आप मुझसे ले लीजिएगा। मेरी एक कुरान आंटी के थी, एंड मैं में। भी मेरी आंटी थी, उनके साथ ये उनकी वो डॉक्टर है माशाल्लाह, बहुत जो ज़्यादा माशाल्लाह मुझे लगता है लोग तरक्की करते हैं उनसे जलने वाले ज़्यादा होते हैं, उनके ऊपर इन चीज़ों को लोग ज़्यादा जादू और ये सब चीज़ें करवाते हैं, उन्हें नुकसान पहुँचे। तो उनकी तो मैं कहती हूँ कि जब से वो डॉक्टर बनी उन्होंने अपनी ख़त्म किया ना हाउस जॉब, उनकी शादी बहुत अच्छे घर में भी, उन्होंने तो सारी अपनी ज़िंदगी उनकी मौलवी साहब और इन चीज़ों के जबकि खुद डॉक्टर थी वो। हाँ निकल गई है। हालांकि वो खुद उनके मियाँ डॉक्टर है माशाल्लाह, वो कनाडा में रहती हैं। उनके साथ ऐसा होता था वो पानी को छू नहीं सकती थी, वो पानी को देख के चीखें मारती थी क्योंकि वो पाक नहीं हो सकती थी। वो ये उनके ऊपर हो गया था, वो चीखें मारती थी, वो बाथरूम जाती थी, वो पानी नहीं इस्तेमाल करती थी, वो पानी नहीं पीती थी, छोटे छोटे उनके बच्चे। और इतना फिर मेरे वालिद साहब उनको लेकर गए मौलवी साहब के पास। जैसे ही मौलवी साहब ने पढ़ना शुरू किया है उन्होंने गंदी गंदी गालियाँ देना शुरू किया। अरे वो बर्दाश्त नहीं करते ना नेकी को बुरे लोग। तो वो फिर पढ़ा के वो तावीज़ और वो सब करके, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है। अब तो मतलब अब हमें तो नहीं पता, अब ज़ाहिर अब तो वो 7 समंदर पार मेरे ख्याल में इन चीज़ों का असर ख़त्म होता है, मैंने ऐसा सुना है। लेकिन बेटा अब तो कनाडा से अमेरिका से फ़ोन आते हैं कि उनके घरों में असरात हाँ हैं। तो ये तो मैं वो इतनी बात तो वहाँ पे भी सब लोग हैं ना। हाँ इवन कि सऊदी अरब से भी कुछ लोग हैं जो सब जगह हमारे हैं। जानने वाले हैं, वो बोलते हैं कि लेकिन ये कि असरात हैं। उनका मैं कहती हूँ मामला शायद ऐसी ठीक हुआ। जगह पे कैसे हो हाँ सकता है? बेहतरी तो अच्छा, लगा कहते हैं कि समंदर में अगर डुबकी लगा लो, डुबकी पूरा लगा लो तो सब या असरात खत्म हो समंदर जाए। के ऊपर पार कर लो, समंदर क्रॉस कर लो। हाँ क्रॉस वो कर लेंगे। क्या असर खत्म हो जाता है असरात? हाँ कहते हैं, देखिए ये समंदर का पानी लाके हम भी छिड़कवाते हैं। जैसे कि हम कहते हैं 7 लहरों का पानी, यानी कि एक लहर आए पानी ले लो, दूसरी लहर आए एक और पानी लो, 7 लहरों का पानी लो और अपने घर में ले आओ। फिर हम उसको सही टाइम और सही तरीका बताते हैं कि आप उसको दहलीज में छिड़को रात सोते वक्त, यानी उसके पास से फिर कोई गुजरे नहीं। आप उस दहलीज पे छिड़को उसको बराबर 7 दिन। उसके बाद इंशाल्लाह कुछ हम धुनी वगैरह करवाते हैं, लुबान की पढ़ कर देते हैं, तो वो असरात ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है चारों को आयतल कुर्सी बेटा और नबी पाक का ख़त मुबारक, इससे अच्छा बढ़कर चीज़ नहीं है कोई। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि कुछ जो जादू या असरात होते हैं उनमें ये होता है कि आप बीमार हो जाते हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिनमें इंसान अजीब व गरीब हरकतें शुरू कर देता है। मतलब जो ख्याल पे मैंने जादू अपने दिमाग पे। मैंने जो एक्सपीरियंस किए हैं कि वो मैंने बताया कि हमारी एक बहुत ही करीबी रिश्तेदार उनके बेटे की शादी हुई। जी अच्छा उनका एक ही बेटा था और वो अच्छे बड़े सऊदी अरब से आए थे, बड़े अच्छे लोग, बड़े अच्छे खाते पीते लोग थे। तो ख़ानदान का हर इंसान ये चाहता था कि उनकी बेटी की शादी हो जाए। तो हम लोग उस वक्त छोटे छोटे थे कि मैं 12-14 साल की ऐसी होंगी। तो उनकी जब या 16 साल की होंगी मेरे ख्याल, इतना याद नहीं है मुझे, स्कूल में ही थी मैं। तो जब उनकी शादी हुई तो बहुत खूबसूरत लड़की वो लेकर आई।
ब्याह कर हाँ, और बहुत खूबसूरत लड़की, इतना सफ़ेद रंग उसका कि जैसे हाथ लगाओ तो वो मैली, और बहुत अच्छी। और वो जो लड़की थी वो भी रिश्तेदारों में से ही थी, दूर की, और वो बिल्कुल ठीक लड़की थी। कभी उसको कोई ऐसी हरकतें करते हुए किसी ने देखा नहीं कि वो कोई एबनॉर्मल हरकतें कर रही हो या कुछ हो रहा। वो शादी की रात वो होती हैं रस्में शस्में हो रही हैं, ये वो। उसने कहा कि मुझे वॉशरूम जाना चाहिए। वॉशरूम सहन में था। उनका हाँ चले जाएं, 2-4 लोग थे घर में बस। वॉशरूम गई तो वापस ही नहीं आ रही, वापस ही। अरे भाई कहाँ चलेगी। अब पूरा घर ढूंढ लिया तो वो दुल्हन नहीं मिल रही घर में, कि दुल्हन कहाँ गई। ऊपर नीचे हर जगह देख लिया, दरवाज़ा खुला हुआ था घर का। जो बाहर गए तो वो गली में, जैसे वो होते हैं ना गटर ऊपर बने हुए होते हैं थोड़े ऊंचे, बाल खोल के उस पर बैठी हुई थी। और फिर उसको रोज़ का ये मामूल था कि उसको रोकना पड़ता था रात को 2:30 से 3 बजे के करीब। वो भागती थी बाहर की तरफ कि मुझे जाना है, और वो जाके ना उसको दुपट्टे का होश ना कपड़ों का होश, बस वो जाके कहती थी मुझे इधर बैठना है, बस बाल खोल के वो गटर पे बैठ जाती। फिर उसके बाद उसकी तबीयत इतनी ख़राब। फिर किसी को दिखाया, उन्होंने कहा कि आप ही के कोई रिश्तेदार थे जिन्होंने आकर इसको मछली खिलाई है, और उसमें मछली पे कुछ होगा। और फिर वो पकड़े गए कि मछली किसने खिलाई थी। सही, ठीक है। खैर वो ख़ानदान में ये सब चीज़ें चलती रहती हैं, लोग जलते हैं करते हैं, लेकिन उस लड़की का जो, अब तो माशाल्लाह ठीक है वो, लेकिन उसका जो हाल हो चुका है ना, वो काला रंग, सूखी, वो जो एक खूबसूरती थी ना, वो तो मेरे ख्याल 6-7 महीने में ख़त्म हो चुकी थी उसकी। और वो इतनी बीमार, इलाज करवाए जब तो जिंदा थी शायद अब तक। हाँ, इतना वो बीमार थी। और अब तो खैर बहुत साल गुजर गए उस बात को, सालों गुजर गए। हाँ, बच्चे भी हो गए उसके बाद, अल्लाह का शुक्र। लेकिन वो ये था कि उसकी शादी के बाद फिर वो जो हम जिनकी वो बहू जो ब्याह कर लाई थी, उनका इंतकाल हो गया अचानक, उनके गुर्दे फेल हो गए, उनका भी इंतकाल हो गया। फिर बहुत सारे उनके घर में मसले मसाइल, लेकिन अब वो ठीक तो है, अब तो बच्चे भी हैं माशाल्लाह। लेकिन वो जो एक दौर, वो टाइम जो गुजारा उन्होंने, वो बड़ा तकलीफ दे था। असल में बेटे जब लड़की को माइयों बिठाया जाता ना, सबसे पहले ये करना चाहिए, जब लड़की को माइयों बिठाना, पहले नहा धो के साफ सुथरी होके उसके ऊपर कुछ दम करवाना चाहिए किसी को बुलाकर। ये तरीका कोई लोहे कहते हैं कि हींग को रख लें, हींग या कोई लोहे की चीज कोई साथ पल्लू के बांध। अब बेटे वो हींग लेके जाएगी तो वहाँ जरा बुरा माना जाएगा लोहे की, लेकिन ये कि अल्लाह का कलाम जो है ना बेटे, उससे इसको दम करना चाहिए, लुबान की धुनी देनी चाहिए, यानी माइयों करने से पहले बहुत एहतियात के साथ उसको। तो माइयों किया इसलिए जाता है कि कुरान खानी की जाती है, जहाँ मिलाद होता है सारा, और ये अल्लाह के नाम से शुरुआत की जाती है कि जी घर में एक मुबारक चीज़ हो रही है तो अल्लाह के नाम से जी। फिर बेटा उसका हिसार करा जाए, हिसार करके फिर उसको शादी की रात की एक दुआ बतानी चाहिए, लड़की को भी और एक लड़के को भी। हमारे यहाँ बताई नहीं आती। लड़के को चाहिए कि सर पे हाथ रख के लड़की के कुल हुवल्लाहु सूरह इखलास 3 मरतबा पढ़े, और लड़की को चाहिए दूल्हा के पास जाने से पहले, बात करने से पहले, या मुईदो और या रऊफ़, अल्लाह ताला का नाम जो है वो पढ़ के दूल्हा पे दम कर दे खामोशी। तो दोनों मियाँ बीवी के फिर औलाद भी खुश होती है, सही पैदा होती है, और रिश्ते भी सही कायम रहते हैं, वरना उसी में जो गड़बड़ आती है नहीं होती। अच्छा, एक हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, मज़ीद इस गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। देखते रहिएगा सतरंगी। वेलकम बैक जी। बात हो रही है काला जादू की, और हमारे साथ यहाँ ऑडियंस में कोई खातून मौजूद है, वो अपने बेटे के बारे में कुछ पूछना चाहती हैं। अब्दुल वहाब उनके बेटे का नाम है, कमरुन निसा। कौन सी खातून है कमरुन निसा जी? माइक दीजिएगा फौरन। हाँ, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम जी, बोलिए। हाँ, मेरे बेटे की जब से शादी हुई है, जब से उसके साथ ऐसे ही चल रहा है। अच्छा कारोबार सब कुछ सब तबाह हो गया उसका। बीवी का नाम बताइए। बीवी का नाम फराह। फराह गुस्सा तो नहीं करती ज़्यादा? है, गुस्सा तो नहीं करती फराह? नहीं, गुस्सा तो करती है, मगर सारा कारोबार और उसका पैसा सब कुछ लोगों ने लेके वापस नहीं दे रहे मेरे बेटे को। अच्छा, मकान नंबर बताइए अपना। 60 और 6। 7 और 6।
क्या काम करता था ये? मेरे बच्चे की बाल की दुकान थी, 11 तो कारीगर थे। अच्छा। दुकान पे बहुत बड़ी दुकान थी, सब तबाह हो गए। वो ठीक है, वो हैं? तबीयत ठीक है उसकी बेटे की? तबीयत भी उसकी इतनी खराब होती है, कमर से पैर तक दर्द होता है, एक दिन दूसरे दिन सही हो जाएगा। अच्छा, टांग में आता है? हैं? टांग में आता है दर्द? हाँ, ये सब होता है, कमर से पैर तक बिल्कुल नहीं उठ पाएगा और फिर दूसरे दिन बिल्कुल सही हो जाता है। अच्छा, और इतनी तबीयत उसकी खराब रहती, कुछ मुझे नहीं। आप उसे लेकर आ सकती हैं मेरे पास? ले आइएगा, मैं उसका इलाज कर दूंगी। वैसे मैं अभी आपको यहाँ एक बता देती हूँ खास जिक्र उसके लिए, चारों को आयतल कुर्सी अलहम शरीफ, ठीक है ना, और एक मैं आपको देती हूँ, एक आयतें हैं मेरे पास, वो आप पानी में डाल के उसको पिलाइएगा, इंशाल्लाह वो बहुत बेहतर हो जाएगा। इसके फिर साथ क्या चक्कर है? इसके साथ जो है ना जादू हुआ हुआ है, हैं? जादू हुआ हुआ है। लेकिन उनका जो कह रही है ना कि शादी के बाद से, तो शादी का मैं ये पूछना चाहूंगी कि शादी कुछ का लोग कोई शादियों ऐसा से है? खुश नहीं होते ना, लोगों के घर में शादियां हाँ, हों। शादी वाले दिन से उसके साथ ये चक्कर चल रहा है। तो वही बात है ना कि जो शादी में बिठाने के लिए लड़का लड़की को जो तरीके होते हैं, वो अगर आप लोग समझ लें, सब उन तरीक़ों से बिठाएं, उनकी माइयों करें और उनको सदका खराज दे के करें, और फिर बड़ा संभाल के लेके चलना सब पड़ता है। कुछ करते हैं हम लोग करा। नहीं, वो पहले दिन जो एक तरीका होता है ना, उसको अगर जैसे अभी मैंने बयान किया, अगर आप उसको फॉलो करें ना, तो फिर इंशाल्लाह कुछ नहीं होता। अल्लाह बहुत रहम करता है, करम करता है। हमारा एक सुन्नतें ही हैं। बेटा है। एक ही बेटा है? हाँ, 2 बेटी है। ओफ अल्लाह, बड़ा ये भाई, मैं तो कहूँगी कि लोगों से बर्दाश्त नहीं होता ना किसी की। ये अक्सर मैंने देखा शादियों के बाद फौरन, वैसे मैं एक शादी नहीं बर्दाश्त होती ना, कुछ और कोई लोग चाहते हैं कि हमारी बेटी से कारोबार था उसका, उसका अच्छा कारोबार था, वो अच्छा आमदनी थी। कि ये जो उन्होंने खातून जो कह रही हैं, क्या ये आप क्या समझती हैं कि ये शादी के बाद कोई लॉस लड़के के लॉस की वजह से हुआ है, या जो आप बता रही हैं कि रसूमात में जिस तरह नहीं, का वो जो care लोग होती देखे ना, है, बहुत लोग होते हैं ना आसपास में, उसकी कोई मिठाई झपट में खिला आ रहा गया है, कोई मिठाई खिला रहा है, कोई पान खिला रहा है, कोई कुछ खिला रहा है, कोई कुछ खिला रहा है, उसमें कोई खिला देता होगा कुछ। जी बेटा, मैं बताऊं कि फरा जो है अब्दुल वहाब पे थोड़ा भारी है, ठीक है। फरा की जो शख्सियत है ना, वो अब्दुल वहाब पे भारी है। अब्दुल वहाब थोड़ा सा दबा हुआ है, फरा डोमिनेटिंग। हाँ, तो उसकी वजह से जो है ना आपका बेटा सही चल नहीं पा रहा है। अब उसे अकेले में थोड़ी बात करनी पड़ेगी फरा से और अब्दुल वहाब से। फरा हावी है उस पर थोड़ी सी। इससे उसका क्या ताल्लुक है जादू अब्दुल का? वहाब जो है वो मतलब ज़हनी तौर पर कुछ नहीं, इससे पता है क्या, वो अपनी बहू से वो हो जाएंगी ना, आपा जो ये बता बात रही नहीं है करें इल्म आप। अदात से बता रही हैं आप, हाँ, है ना, वो आप मैच कर रही हैं। नहीं, वो तो शख्सियात की बात अलग है, वो नहीं, तो जादू की देखिए, बात कर रही है ना। बेटा देखो, बहुत सारी शख्सियात ऐसी होती हैं जो दूसरे को खा जाती हैं अपनी शख्सियात से। सितारे नहीं मिलते, सूट नहीं करते तो वो इतना हावी हो जाते हैं, दूसरा पजल होकर खत्म हो जाता है। नहीं, लेकिन आपने तो अभी कहा है कि उस पर जादू हुआ है, फिर जादू भी है, लेकिन बेटा ये चीज भी आ रही है। जो शख्सियत की बात है वो अपनी जगह है और जादू उनकी अपनी जगह है। तो दोनों जादू चीजें हैं। किसी दुश्मन ने किया होगा ना हाँ, उन पर, बिल्कुल, क्योंकि बिल्कुल। जाहिर है वो बेटी की शादी हुई है। कुछ लोग चाहते हैं कि कोई और चाहता था कि आपके बेटे की शादी उधर हो जाए, कोई चाहता था ऐसे? ये तो पता नहीं है, मगर शादी वाले दिन से ये चल रहा है। अच्छा, ये लड़की गैरों की है या अपनों की है? नहीं, अपने रिश्तेदारों की है। अच्छा, तो हो सकता है आपका बेटा इतना अच्छा काम करता था, इतना अच्छा कारोबार था, तो कारोबार दूसरे लोग अच्छा चाहते होंगे कि बहुत हमारी बेटी से कारोबार शादी हो जाए। हाँ, इस तो वजह इससे जब से उसके साथ ये चल रहा, अब तो लोगों ने या हो सकता है लड़की बहुत अच्छी हो और कोई ये चाहता हो कि ये लड़की हमारे घर आ जाए, लेकिन आपके बेटे से शादी हो गई उस लड़की की, तो इस वजह से कोई लड़की को जो चाहते हो कि हमारी बहू बने, वो लोग मैं भी कर आंटी सकते को हैं। बोलूंगी कि प्लीज इस चक्कर में बहू को मत करिएगा कि आप मनूस हैं, ये भी बड़ी चीजें होती हैं। ये तो भाई तुम तो मनूस हो, जब से आई हो मेरा बच्चा, ये ना लड़की करें। का कोई कसूर नहीं, लड़की अपने अल्लाह देता है, अल्लाह लेता है, अल्लाह ही देता है। और सिर्फ अल्लाह ईमान ही जोड़े रखना। बनाता है, अल्लाह आसमानों पे जोड़े बनाता है, वही दुनिया में बनते हैं। आपके पता है लोग ये होते हैं कि खुशियों से जल जाते हैं इंसान तुम्हारी की, बहू ये जब लोग से इतने आई खुश है, क्यों जब से ये हो रहा हैं, है, इनकी वो शादी इतनी अच्छी क्यों हो गई, इनका कारोबार इतना अच्छा क्यों है। पैसा जिसने उधार लिए वो पैसा भी नहीं दे रहे। वो किसी ने कारोबार पे भी हो सकता है, कोई इसके कारोबार से जलता हो, कोई दोस्त हो, कोई जानने वाला हो, कोई रिश्तेदार हो अरे जिसने मेरी जादू एक किया। हैं जानने वाली, उनकी शादी इतने अच्छे घर में हुई, शी वॉज नॉट वेल ऑफ। उनके घर मतलब बहुत बाप उनके नहीं थे, वालिद साहब नहीं थे, ये सब। शादी इतने अच्छे घर में हुई, इतने बड़े घर में, क्योंकि महल था कि आपको याद से 30-35 साल पहले इंटरकॉम लगे हुए और एसी चल रहे और ये गाड़ियाँ और ये सब। उनकी शादी हुई है, उनकी खाला चाहती थी कि उनके बेटे से हो जाए, जो कि नहीं हुई। शादी हुई है और शादी के बाद 7 सालों ने जिस अजियत में उस घर में काटे,
اور اس کے بعد تو ساری زندگی اتنے غربت میں رہی ہے نا کہ لوگ جو عیش وہ کرتے تھے نا، ہائے اتنا، یہ ہائے جو ہوتی ہے نا، اتنے بڑے گھر میں چلی گئی وہ، اور اس کا میاں اتنا امیر، اس گھر میں نوکر اور یہ اور وہ، اتنی میزریبل لائف میں نے دیکھی ہے کہ دیکھ کے افسوس ہوتا ہے. ہماری امی بتاتی ہیں، پھر ہم خود بڑے ہو گئے، ہم چھوٹے تھے اس وقت، پھر ہم نے بھی دیکھا ان کو کہ افسوس ہوتا ہے. پھر وہی بات ہے، میاں پھر بولے کہ نہیں تم تو منحوس ہوئی ہو، میں تو اتنے عیشوں میں جی رہا تھا، تمہاری وجہ سے. یہ سب میں کہتی ہوں لڑکی اپنا نصیب خود لکھ کے نہیں آتی ہے. تو میری تو بڑی ہاتھ جوڑ کے یہ سب سے ریکویسٹ ہے کہ لڑکیوں کو بلیم نہ کیے، اس سے زیادہ تکلیف دے کوئی جملہ ہی نہیں ہے کہ تم منحوس ہو یا تم جب سے آئی ہو میرا بیٹا برباد ہو گیا. لڑکی تو خود سو خواب سجا کے کسی اور کے گھر جاتی ہے اپنا سب. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو پیدا کیا، کوئی انسان جو ہے وہ منحوس ہوتا ہی نہیں، اللہ کی مخلوق ہے. اللہ کی مخلوق کو برا کہنا جو ہے وہ بہت بڑا گناہ ہے. بتا دیتی ہیں آپ کو، سورہ یاسین کو نا 3 مرتبہ پڑھیے گا اور پہلے سے پانی کو ملٹیپلائی کاٹ لیجیے گا، اور کاٹنے کے بعد سورہ یاسین اس پر دم کر لیجیے گا، چاروں کو آیت الکرسی. اس پانی کو اس کے کاروبار کی جگہ اگر موجود ہے ابھی تو چھڑکیے گا اور پلائیے گا اسے. آپ سن تو لیں، علاج تو سن لیں. ہاں، پھر اسے پلائیے گا اور اس کے کاروبار کی جگہ اگر موجود ہے تو وہاں سے چھڑکیے گا اور اسے مسلسل پانی پلائیں پڑا ہوا، چاروں کو آیت الکرسی کا اور سورہ یاسین کا. جس فریج میں، بوتل میں، کولر میں، مٹکے میں جو پانی جہاں پر ہوتا ہے وہ سبھی پی سکتے ہیں. ہاں، یہ اس کا حل ہے بچے کا. وہی کام ہاں تو کسی نے کاروبار کے اوپر کیا ہوا ہے، پڑھی آئے گا نا پھر ہلکا ہو جائے گا سارا اس کا ہاتھ، اس کا معاملہ سارا. اصل میں آپ کے بیٹے کے ساتھ کیا ہوا ہے کسی نے، اس میں آپ کی بہو کا کوئی قصور نہیں. ہاں آنٹی ویسے نظر بد بھی تو ہو سکتی ہے. بڑی زبردست بیٹے، ہم جس نظر سے دیکھتے ہیں دوسرے کو، مائک رکھ دیجئے بس ہو گئی آپ. وہی اثر ہوتا ہے. حدیث میں بھی ہے کہ نظر بد جو ہے یا تو انسان کو قبر میں پہنچا دیتی ہے اور اونٹ کو ہانڈی میں پہنچا دیتی ہے. یہ حدیث ہے، آپ کو پتہ ہے. تو نظر بد کا کچھ بتائیے کہ آپ اپنی پروٹیکشن کے لیے کہ اچھا برا ظاہر ہے اس کے لیے ہم کیا کریں. دعا ہوتی ہے نا. دیکھو بیٹے، نظر کی سب سے پیاری دعا ایک تو سورہ کوثر، اور او نظر تم من نظرین فإن اللہ یعلم وما للظالمین من انصار، یہ نظر بد کی دعا ہے. یہ ضرور پڑھنی چاہیے، اور جب بھی نکلو نا تو اپنا حصار کر کے باہر نکلو تیار ہو کے، کیونکہ لوگ نظر بہت لگاتے ہیں. اچھا، نظر بری زیادہ خطرناک جب ہو جاتی ہے جب کسی پہ کوئی اثرات ہوں یا کسی کے گھر میں کوئی اثرات ہوں. ایسا بندہ باہر نکلتا ہے، اس کی ہے نا فیلنگز، اس کی حرکات و سکنات عام لوگوں سے ہٹ کر ہوتی ہیں جس کے گھر میں کچھ نہ ہو. وہ جب دیکھتا ہے اس چیز کو تو بڑا بری نظر سے، بڑی حسد کی نظر سے دیکھتا ہے. حسد کی نظر جب لگتی ہے تو وہ فوراً پتھر کو بھی توڑ سکتی ہے، انسان کے چہرے پہ جھائیاں بھی کر سکتی ہے، دوسرے کو برباد بھی کر سکتی ہے، نقصان دہ عمل ہو جاتا ہے. ہر ایک آنکھ میں ایک زہر ہوتا ہے. وہ جو کہتے ہیں کہ 7 مرچوں سے جو ایک نظر تھا، یہ میں پوچھنا ذرا سا چاہوں گی کہ اس سے نظر واقعی اترتی ہے؟ یہ ٹوٹکا ہے، 7 مرچیں، لیکن آپ اس کے کل تو ضرور پڑھنا اترتی ہے نا، لیکن کل پڑھنے پڑتے ہیں. ٹوٹتی ہے لیکن پڑھنا اللہ کا کلام اگر نظر، ہاں وہ تو میں تینوں چاروں کل پڑھ کے آئی تھی. 3 ہی یاد ہوتے ہیں ویسے لوگوں کو، لیکن 3 ہی چوتھا یاد نہیں ہوتا. لیکن جو ہے لائک اس میں سے اگر اسمیل نہ آئے مرچوں میں سے تو اس کا مطلب نظر ہے. اچھا، ہم پھٹکری جلاتے ہیں کالا دانہ، اس میں شکل بن جاتی ہے، تو وہ شکل کسی انسان کی بھی آ جاتی ہے، کسی بھوت کی بھی، کسی اوپری چیزوں کی بھی آ جاتی ہے. تو پھر ہمیں لوگوں کو دکھاتے ہیں. لوگ روزانہ تقریباً اتنے لوگ آتے ہیں، لیمو کٹواتے ہیں مجھ سے، میں لیمو کاٹتی ہوں. یعنی انہیں لٹا دیا اور وہ لیمو جو ان کے ماتھے پہ کاٹا، 4 ٹکڑے کرے ہاتھ کے یہاں، اور اگر چھری گھس گئی سر میں تو ہو گیا کام. رومال رکھ کے. اچھا، پھر سیدھے پاؤں پہ الٹے پاؤں پہ دونوں پہ کاٹا، پھر وہ پھٹکری جلائی تو پھر وہ 3 دن نظر ٹوٹتی. یہ ٹوٹ کے ہے نا، یہ تو یہ ٹوٹ کے کلام اللہ تعالیٰ کا بہترین ہو جاتا ہے بندہ، صحیح بالکل صحیح ہو جاتا ہے. پانی سے بھی اترتی ہے، پانی سے بھی اترتی ہے. اچھا، کالی مرچوں کا بھی سنا ہے ہم نے، کالی مرچی جو ہوتی ہے 7 دانے، 7 دانے، بالکل اس سے بھی نظر ان سے بھی اترتی ہے نا. اور ایک لڑکی کی تو میں نظر توڑ رہی تھی بیٹے، اس نے جو شکل بدلی ہے وہ بتایا، وہ اس نے شکل بالکل ایسا لگا جیسے اس پہ کوئی جانور آ گیا. اس کی آنکھیں گھوم گئی، پتلیاں عجیب سی ہو گئی، آواز، یہ گلا پھولا اس کا، اتنا موٹا پھولا. پھولنے کے بعد جو چلائی ہے، کبھی آپ ڈر کے بھاگی ہیں سر؟ نہیں، میرے ساتھ جو خواتین بیٹھی تھی انہوں نے اس کو پکڑ لیا، جو اس کے ساتھ آئے تھے انہوں نے پکڑا، ان کا یہ ایسا کرتی ہے. بیٹا جو اس کی مردانہ آواز نکلی ہے، جو اس نے دھمال کرا گھر میں، میرے بچے ڈر کے ادھر ادھر ہو گئے. نواسی آئے ہوئے تھے. میں نے کہا ٹھیک ہے، آپ اس کو پکڑا. پھر میں اس کو دم کرا، پھر میں نے پانی پڑھ کے جو کھینچ کے مارا نا اس کے منہ پہ بار بار، ایک دم ٹھنڈی ہو کے جو گئی ہے نا. ایک چیز ہے میرے پاس، جو ایسے جلالی ہوتے ہیں نا ان کے لیے وہ دم کرنا پڑتا پانی، تو وہ مارا اس کے چہرے پر. ماشاء اللہ اس کے بعد وہ بالکل سیٹ ہو گئی، سیدھی ہو گئی. بھائی بیٹھے بیٹھے
कुत्ते की आवाज़ निकाल रही, कभी बिल्ली की आवाज़ निकाल रही, अजीब अजीब हरकतें कर रही। यार लड़कियों पे तो बेचारी तमाशा बनी हुई एक और बेचारी चीज़ इनसे लोगों के पूछूंगी मैं आपा से कि मेरी एक फ्रेंड मैंने इस्लामाबाद में ब्रेक के बाद बात करें। हाँ। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे और फिर समिया की बात को आगे कंटिन्यू करेंगे। देखते रहिएगा सतरंगी। वेलकम बैक जी। बात हो रही है जादू की, असरात की, और हमारे साथ हमें ज्वाइन किया है इस वक्त माहिर नफ्सियात हैं डॉक्टर नौशीन। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अच्छा, कुछ चीज़ें डिस्कस हो रही हैं यहाँ पर। अभी इससे पहले मुबशिर साहब थे हमारे साथ, मजहबी स्कॉलर थे, तो उन्होंने भी ये बात की और इन्होंने भी यही बात की कि जादू तो है, होता है, और ये तो कुरान शरीफ में भी जिक्र है, उसके लिए आयतें भी उतारी गई हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि जो ये अज्यूम कर लेते हैं, जिनको ये गुमान होता है कि हम पे जादू है या असर है या आसेब है, लेकिन एक्चुअली वो किसी बीमारी का शिकार होते हैं। एग्जैक्टली। सब लोगों पे जादू नहीं होता। उन्होंने भी यही कहा कि हमारे पास बहुत सारे लोग ऐसे आते हैं जो कहते हैं हम पे जादू है और हम पे आसेब है, जबकि वो उनको कोई फिज़िकल कोई बीमारी होती है, और फिर हम उनको यही कहते हैं कि जी आपको बीमारी है, आप डॉक्टर के पास जाइए। आप क्या कहती हैं, आपके पास कितने ऐसे लोग आते हैं जो कहते हैं कि जी, जिनको ऐसा लगता है, जिनके माँ बाप को कि जी इनको कोई होता है ना, दो लोग आते हैं, माँ कह रही होती है कि आसेब हैं या जादू है, और बाप कह रहा होता है कि नहीं ये बीमार है। आपके पास ऐसे केसेस आते हैं? जी, ऐसे आते हैं अक्सर। जब ओ लेवल्स का रिज़ल्ट आते हैं या जब मैट्रिक का रिज़ल्ट आता है, तो उसके बाद बच्चे जो बहुत सारे जिनके नंबर्स बहुत कम आते हैं या फेल हो जाते हैं, तो वो बड़े परेशान घबराए हुए आते हैं। तो मदर्स हमेशा यही कहती हैं कि नहीं नहीं, आप इसको कुछ नहीं कहें, इस पे जादू हो गया था असल में। और बाप जो है वो सर पकड़ के बैठे होते हैं कि बेटे ने बिल्कुल नहीं पढ़ा, ठीक है, और सारा वक्त पतंग उड़ाते रहे और खेलते रहे और टीवी देखते रहे। तो आप प्लीज़ इनकी टेस्टिंग करें, साइकोलॉजिकल एजुकेशनल टेस्टिंग करें और एवेलुएट करें कि किस वजह से आए। तो उसके बाद हम ज़ाहिर है कि चूँकि अपना अपना व्यू पॉइंट होता है, मदर की बात भी हम सुनते हैं, उनको भी तसल्ली देते हैं कि ठीक है, और फिर वो शक का इजहार भी करती हैं कि फ़लाँ ताई ने किया या फ़लाँ चची ने किया, यानी एक तरह से बदगुमानी भी साथ हो जाती है ना, फिर घरों में नफरतें भी बढ़ जाती हैं। जी, तो उसमें फिर इन दी एंड यही पता चलता है कि बच्चे को कोई लर्निंग डिसेबिलिटी थी या बच्चे ने अपनी रूटीन मैनेजमेंट नहीं की। तो मेरे पास तो जब भी केसेस आए हैं तो उसमें बहुत दफ़ा लोगों ने जिक्र किया, मगर अल्हम्दुलिल्लाह रिजॉल्व हो जाते हैं, कोई ना कोई मसला आइडेंटिफाई हो जाता है। मतलब मुझे उनके ये कहने से कोई हर्ज नहीं होता अगर वो कह रहे हैं मुझ पे जादू हुआ है, वो एक तरह का सिम्टम है, वो अपनी बेबसी का इजहार करना चाह रहे हैं कि हमने जो कर सकते थे कर लिया, फिर भी ये काम नहीं हो पा रहा, ठीक है। तो उसी बहाने उनकी एक्चुअल प्रॉब्लम डायग्नोज हो जाती है। अच्छा, कुछ लड़कियां होती हैं, जैसे पहले भी हम बहुत सारे इस तरह के प्रोग्राम्स कर चुके हैं, और उसमें काफ़ी लोग हमारे पास आए हुए थे ऑडियंस में से, जिन्होंने कहा कि जी हम पे आसेब है, हम पे जादू है। तो उनमें से कुछ पे तो वाकई था, लेकिन कुछ को जैसे ये इन्होंने कहा, या हमारे पास एक और स्कॉलर आते हैं, उन्होंने कहा कि नहीं आप डॉक्टर को दिखाएं, आपको कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, या आपने अपने ऊपर हावी की हुई चीज़ें। देखिए, एक कन्वर्जन प्रॉब्लम होता है जिसको पुराने ज़माने में हिस्टीरिया कहा करते थे। हिस्टीरिया में अचानक कोई चीखने चिल्लाने आवाज़ लगता भी बदल है, जाती है उसमें, आवाज़ भी बदल जाती है, हाथ पांव टेढ़े हो जाते हैं हिस्टीरिया की बीमारी में, बिल्कुल हो सकते आंखें भी ऊपर को पलट जाती हैं। एपिलेप्सी, ये थोड़े थोड़े सिम्टम्स आप एपिलेप्सी के भी मिक्स कर रही हैं, ठीक है। मतलब कि ये सारे सिम्टम्स जो हैं ये मौजूद हैं, और ये जिस्मानी और जहनी बीमारियों का एक तरह से हमें बताते हैं कि इनको ये प्रॉब्लम है, यानी कि ये सिम्टम्स हैं। मसलन अगर कोई मेडिकल स्पेशलिस्ट के पास जाके कहे कि मेरे पेट में एक आग का गोला ऊपर की तरफ आता है, तो डॉक्टर फौरन समझ जाएगा कि इसको अल्सर है और साथ साथ रिफ्लक्स भी है, ऊपर की तरफ आ रहा है, ठीक है। मगर वो जिस तरह से मर्जी बताए मरीज, उसके अपने अल्फाज होते हैं ना, ठीक है। कई दफ़ा हमें लोग बताते हैं कि मेरे सर में एक बड़ी सी चीज़ है जो और बड़ी हो के पूरे सर में फैल जाती है, फिर गर्माइश पैदा करती है, वो असल में मिग्रेन हेडेक को एक्सप्लेन कर रहे होते हैं।
تو کوئی بات نہیں, پیشنٹ کے اپنے الفاظ ہوتے ہیں. اگر کوئی یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میرے پہ جادو ہو گیا ہے, تو ہمیں اندازہ ہو رہا ہوتا ہے کہ ایک تو یہ وہم کا شکار ہے شخص, دوسرے اس کو پینک ڈس آرڈر ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے, تیسرے کنورژن پرابلم ہو سکتا ہے. تو اگر وہ کہہ رہا ہے تو ہم اس کی بات مانتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں کہ جو بھی اچھے بزرگ ہیں آپ ان سے دعا کروا لیں, کیونکہ دعا میں برکت ہے, اور قرآن پاک میں جہاں ذکر ہے جادو کا وہیں ذکر ہے اس کے اینٹیڈوٹ کا کہ چاروں کل اور آیت الکرسی پڑھیں. بالکل, بس دعا اور دوا ساتھ ساتھ کرنی چاہیے. اس کے علاوہ اگر آپ کچھ کرا رہے ہیں, الٹے لٹکوا رہے ہیں یا جھاڑ پونک کروا رہے ہیں, وہ سب غلط ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ قرآن پاک, دیکھیں قرآن پاک سے بڑھ کے تو کوئی چیز نہیں نا, کوئی عمل نہیں, بہت سارے لوگ تو چارپائیوں سے باندھا ہوا ہوتا ہے اور مار رہے ہوتے ہیں ڈنڈوں سے لڑکیوں کو. وہ شخص خود بھی پڑھ سکتا ہے, خود بھی پڑھ سکتا ہے, اس کے امی ابو بھی پڑھ کے اس پہ پھونک سکتے ہیں روزانہ. تو یہ تو ایسی چیزیں ہیں کہ ہمارا بلیف سسٹم ہے, اور اینٹیڈوٹ قرآن پاک میں ہی موجود ہے. یعنی جس قرآن میں جادو کا ذکر ہے اسی میں ذکر ہے کہ اس سے بچنا کیسے ہے, اور احادیث میں ہے کہ باوضو رہیں جادو نہیں ہوگا. اب معاملہ یہ نکلا کہ نیکسٹ اسٹیپ, واٹ از دا نیکسٹ اسٹیپ؟ نیکسٹ اسٹیپ یہ ہے کہ انسان بیسیکلی چاہتا ہے کہ میری غلطیوں کو میں کسی اور پہ تھوپ دوں جو مجھ سے کوتاہیاں ہوئی ہیں, تو وہ بڑا ایزیلی جنات پہ یا جادو پہ ڈال دیتا ہے, ٹھیک ہے. اصل میں تو فرض کیجئے کہ ایک بچی ہے جس کا اپنا مزاج بڑا خراب ہے, بہت بد مزاج ہے, غصے والی ہے, اور اس کو ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ ڈائیورس ہو گئی, رائٹ. اچھا, اب اس بات پہ نہیں آ پا رہے کہ اس کا مزاج درست کرائیں, اس کو اوڑھنے بیٹھنے کی تمیز سکھائیں. بچی نے آ کے یہ کہہ دیا کہ مجھ پہ تو جن تھا اور جادو تھا, اس لیے میں نے یہ سب بولا. گھر والوں نے کہا آمنا اور مار لیتے ہیں. اور جن لوگوں کو اصل میں یہ پرابلمز ہوتی ہیں ان کی اگر آپ لائف دیکھیں تو وہ اتنی تکلیف میں وہ لوگ ہوتے ہیں جن پہ واقعی ایسی کوئی چیز ہوتی ہے. ہم نے تو اڑتے ہوئے دیکھا ہے لوگوں کو, میں آپ کو اتنا اونچا اونچا اچھل کے اور نیچے آ کے کوئی ان کو پھینکتا ہے. میں تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. تو جن لوگوں کو بہت مطلب 100 میں سے 200 300 میں سے کسی ایک کو اصلی چیز ہوتی ہے کہ جادویات سے بتا رہی ہیں نا, اس میں بھی بعض دفعہ جو جھٹکے ہوتے ہیں نا, جن لوگوں کو جھٹکے کی بیماری ہوتی ہے. اب میں عام الفاظ استعمال کر رہی ہوں تاکہ لوگوں کو میں بیماریوں کے نام لوں تو سمجھنے میں پرابلم نہ ہو. تو 3 لوگ مل کے بھی ایک چھوٹے بچے کو نہیں سنبھال سکتے, کیونکہ اس کے جو مسلز ہیں وہ بہت تیزی سے کانٹریکٹ ہوتے ہیں اور بہت تیزی سے واپس. تو وہ جب اس طرح سے ہو رہا ہوتا ہے تو اس وقت ہم کہتے ہیں ارے اس بچے میں تو جن ہے یا جادو ہے, کیونکہ یہ تو قابو نہیں آ رہا. طاقت ہوتی ہے, ٹھیک ہے. آپ کہتے ہیں کہ میں اپنے بچوں کو جب انجیکشن لگوانے جاتی ہوں مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا طاقتور ہے. 1 لاکھ ڈاکٹر کو پڑ رہی ہوتی ہے, دوسری مجھے پڑ رہی ہوتی ہے, کسی کو کاٹ لیتا ہے, کسی کو کچھ نوچ لیتا ہے. مطلب وہ ایک انجیکشن لگوانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو بیسیکلی ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ اپنے اندر سے اس وہم کو چاروں کل اور آیت الکرسی پڑھ کے نکال دینا چاہیے, اور باوضو رہ کے تو بالکل ہی نکال دینا چاہیے کہ اب ہمارے اوپر کوئی جادو نہیں ہو سکتا, کیونکہ اللہ کے کلام سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں, ٹھیک. اچھا, اس کے باوجود اگر آپ کو یہ سمٹمز ہو رہے ہیں کہ غصہ بہت آ رہا ہے, چڑچڑے رہ رہے ہیں, جس کاروبار میں ہاتھ ڈالتے ہیں وہ فیل ہو جاتا ہے, تو اب ضرورت آپ کو یہ ہے کنسلٹنسی کی ضرورت ہے. یعنی اب عامل کی ضرورت نہیں ہے, کنسلٹنسی کی ضرورت ہے کہ آپ پروفیشنل کنسلٹنسی کریں کہ میرا کاروبار کیوں صحیح نہیں جا رہا. بھئی آپ نے غلط جگہ کھول رکھا ہے, یا آپ بچے کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کریں, اس کو بولنے کے طریقے سکھائیں کہ کمیونیکیشن سکلز کیا ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا. مقصد یہ کہ جو بھی چیز, جو بھی پرابلمز ہیں, دوا اور دعا کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے. بہت سارے آپ کے پاس بھی بہت سارے ایسے لوگ آتے ہوں گے جن کو کوئی پرابلم نہیں ہوتی ہوگی, وہ ویسے میڈیکلی ان کو پرابلم ہوتی ہوگی اور وہ کہہ رہے ہوتے ہوں گے کہ جی ہمیں تو جادو ہے. آتے ہیں نا, میں دیکھ لیتی ہوں, سمجھ لیتی ہوں کہ یہ واقعی بیمار ہے, یہ ڈرامہ کر رہے ہیں. انگلی رکھ کے بھی ہم دیکھ لیتے ہیں اور پڑھ کے بھی دیکھ لیتے ہیں, اور حساب کتاب. بہت ساری لڑکیاں بہت ڈرامے کرتی ہیں ویسے, پریشان کر. کچھ لڑکیاں اپنی پسند کی شادی کروانے کے لیے ماں باپ کو تنگ کر رہی ہوتی ہیں. دیکھیں اس میں آپ ڈرامہ نہ کہیں, سوری, نہ آپ یہ کہیں کہ شادی کرتی ہیں. نہیں, میں ڈرامے کو ڈرامہ نہیں کہتی. اگر وہ ڈرامہ بھی کر رہی ہے تو اس کی کوئی وجہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب انہوں نے عام الفاظ میں ماں باپ کو کہا, طریقے سے کہا, تو کیوں نہیں سمجھا انہوں نے, ٹھیک ہے. پھر وہ بیہیویئرل لیول پر آئی, رائٹ. تو یہ نیڈ آف اٹینشن ہے. اگر کسی کو گھر میں, دیکھیں پہلے ہی ایک تو ہمارے ہاں بہت ہی شومئی قسمت کے ایسے پسند کر لیتی ہیں کہ جن کا کوئی جوڑ نہیں ہوتا, بیٹو کا رشتہ ہوتا, ماں باپ بھی کیسے کر رہے ہیں, کیونکہ اتنا عجیب سے رشتے کچھ لڑکیاں پسند کر لیتی ہیں کہ دیکھ کے لگا ہوتا ہے بے جوڑ رشتہ ہے. اب خواہ ماں کی ضدیں, پھر ضد پہ بلیک میل کرنا ماں باپ کو, غلط ہو جاتا ہے. جی, کیا کریں ماں باپ بیچارے. آپ کی بات بھی بالکل ٹھیک ہے, مگر دوسری سمت یہ بھی بات ہے کہ کیا ماں اور بچے میں ریپو نہیں بن سکا تھا. اگر ماں اور بچے کا تعلق ہو
تو ماں تو بچے کو جو کہے بچہ کہے کہ ٹھیک ہے میں اپنی خواہش آپ کی بات پہ ایسا پالے نا ماں تو پھر بچے خود ہی کہیں گے ماں بھی تو کچھ لاپرواہی کر جاتی ہے نا. تو اس میں یہ ہے کہ بچوں سے حال دل نہیں سنتی. بچہ چھوٹا سا ہو نا اس کو یہ عادت ڈالو کہ ہر بات وہ ہم سے آ کر کہے. جب وہ کہنے کے عادی ہو جائے گا ماں سے تو وہ ہر بات کہے گا اچھی بری سب. ماں سنتی نہیں ہے. اور ماں کو چاہیے کہ بہت بے انتہا نصیحت نہ کرے, بچے کی بات سنتی رہے پہلے, درگزر کر دے اور اپنے طور پہ اس کو گھما کے سمجھا دے دوسرے طریقے سے, اس کو پتہ نہ چلے مجھے نصیحت کی گئی ہے. یہ ہے کہ جب آپ کسی کی بات نہیں سنیں گے تو وہ چلائے گا, جب اس کے چلانے کو بھی نہیں سنیں گے تو پھر وہ چیزیں توڑے گا, جب چیزیں توڑنے کو بھی نہیں سنیں گے تو پھر وہ کہے گا مجھ پہ جادو ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, مطلب دیکھیں آپ جس سٹیج پہ بھی کسی کو اگنور کرتے جائیں گے وہ اس سے بڑا ریئیکشن شو کرتا چلا جائے گا منوانے کے لیے. تو بہتر ہے کہ شروع میں ہی آپ اس کو کہیں کہ ہم سوچ رہے ہیں. کسی کو میں آپ کو ایک بہت امپورٹنٹ بات بتاؤں, ابھی دیکھیں بہت ہی انفارچونیٹ واقعہ ہوا تھا کہ ایک بچہ بچی جو ہے انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو گولی وولی مار دی کیونکہ پیرنٹس نے رائٹ اوے نو کہہ دیا. نو, آپ نو نہ کہیں بچے کو کبھی, اس کو کہیں دیکھیں گے سمجھیں گے ابھی تو وقت پڑا ہے, ابھی مطلب بچے سے پولائٹ بات کیجیے. دیکھیں قرآن پاک میں بالکل جب قرآن پاک میں کوئی آرڈرز آنے تھے, مثلاً یہ آرڈر آیا کہ آپ جو ہے کہ وہ شراب نوشی بند کر دیں, تو ایک دن نہیں آیا تھا, کئی سال میں آیا کہ کسی نے نشے کی حالت میں مسجد میں نہ آئیں, پھر آیا نشے کی حالت میں یوں نہ کریں, پھر کافی وقت گزرنے کے بعد آیا اب نہ نشہ کریں, ہے نا. اللہ تعالیٰ جب حکمت دیتا ہے واقعی حکمت سے بات کرتا ہے, ماں باپ کو وہ اسی طرح حکمت سے بات کریں. بچے سے ایک دم نو نہ کہیں اور ایک دم یس بھی نہ کہیں, اس سے بھی بچے بگڑ جاتے ہیں. اور اچھا کون سی ایسی ایج ہے کہ جس میں انسان کی پرسنالٹی ڈیولپ ہوتی ہے اور پھر جب وہ اس ایج تک پہنچتا ہے تو اس کے بعد وہ چینج نہیں ہو سکتا, اس کی عادتیں اس کی نیچر بدل نہیں سکتی؟ کوئی ایسی ایج ہوتی ہے انسان کی کہ جس ایج میں اس کی کوئی ایسی ایج ہوتی ہے کہ اصل میں جانوروں میں تو ہوتی ہے, ایک ایج ہوتی ہے کہ اس کے بعد آپ اس کو ٹرین نہیں کر سکتے, مگر انسانوں کی خوبی یہ ہے کہ چونکہ انسان اشرف المخلوقات ہے تو انسان تقریباً ہر عمر میں بدلتا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں ایک حدیث ہے کہ مسلمان ساری عمر طالب علم رہتا ہے. یہ کس لیے؟ طالب علم میں کیا چیز ہوتی ہے؟ فلیکسیبلٹی. تو وہ جو اس کی فلیکسیبلٹی ہے وہ شو کر رہی ہے کہ وہ تمام وقت سیکھنے کے لیے تیار ہے. تو ہم بالکل نا امید نہیں ہوتے ایز ماہر نفسیات. کیونکہ لوگ اکثر کہتے ہیں نا, جب کہتے ہیں کہ جی وہ بچے بھائی اب تو عادت ہو, اب تو بڑا ہو گیا, اب نہیں بدل سکتا, اس لیے کہ محنت نہیں کرنا چاہتے. جی, انسان میں یہ خوبی ہے کہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ 40 سال کی عمر کے بعد جو انسان ہے وہ بدل ہی نہیں سکتا اپنی خصلتیں, اپنی عادتیں, اپنی جو بھی نیچر. عادت بدلی جا سکتی ہے, فطرت بدلی نہیں جا سکتی, عادت بدلی جا سکتی. آپ کے اندر ایک چیز ہوتی ہے جو جن لوگوں کو نہیں سمجھنا ہوتا نا وہ انیشیل اسٹیج پہ بھی نہیں سمجھتے, اور جو سمجھدار ہوتے ہیں وہ انیشیل اسٹیج پہ سمجھتے ہیں کہ ہاں غلطی کر لی, اس کے بعد سنبھل لینا چاہیے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت ہوتی ہے, ہر کسی کو ہدایت نہیں ملتی. اچھا جی, ایک بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, دیکھتے رہیے گا سترنگی. اور بات ہو رہی ہے جادو کی یا سیب کی اور کچھ نفسیاتی مسائل کی. سمیہ آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی, مجھے یاد آ گیا. ہاں, میری جو فرینڈ ہے, ہاں وہ اسلام آباد میں رہتی ہے اور وہ بہت ہی پیاری مطلب اچھی شکل کی لڑکی تھی, اور مجھ سے ایج میں چھوٹی ہے, مجھے اتنا پتا ہے کہ اس کی ایج اتنی نہیں ہے, اور بہت اچھے کمپنی میں جاب کرتی تھی, اچھا پیسہ کمایا اس نے, اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو پورا پڑھانا لکھانا. آج ابھی تک اس کی شادی نہیں ہوئی, اور اس کی شادی پہ کروا دیا ہے, اس کا کام بالکل بند ہے, وہ ایک کمرے میں بیٹھی رہتی ہے اور وہ لاک رکھتی ہے کمرہ. اچھا. ہاں, مطلب اس کے امی ابو بھی گھبرا جاتے ہیں کہ بھائی دروازہ ناک کرو, تو ایک دم غصہ اس کو آتا ہے, اور کسی سے غصہ نہیں کرتی, وہ گھر کے اندر لوگوں سے اس کو کچھ ہے مسئلہ. تو وہ جہاں بھی گئی ہے, بہت سارے لوگوں نے کہا جی یہاں دکھا دیں, یہاں دکھا دیں, تو انہوں نے بولا نہیں ہم یہ نہیں کر سکتے کیونکہ یہ بہت زیادہ, یہ آپ کے بلڈ میں چیز شامل ہو گئی ہے, آپ پہ کسی نے سفلی کرایا تھا, کہ کسی کو منع کیا تھا کہ جی میں یہاں شادی نہیں کر رہی, ان لوگوں نے کرایا کہ بیٹا آپ ساری زندگی تم کرو, ہوگی نہیں تمہاری. اور وہ شکل وکل ویسی, شکل بہت خطرناک ہو گئی ہے, مطلب
جو اس کو دیکھتا ہے ارے کیا ہے یہ, کیا کیسی ہو رہی ہو تم, بوڑھی ہو گئی, جیسے بڈھا نہیں ہو جاتا, یہ سب رنکلز پڑ گئے ہیں اور عجیب مطلب دبلی پتلی سوکھی, کھانا نہیں کھایا جاتا زیادہ اس سے, اور ایج ایسی ہو گئی ہے کہ مطلب وہ میرے سامنے بھی نا وہ کئی زیادہ بڑی لگتی ہے مطلب. اچھا ہاں, دیکھنے والے کہتے ہیں یہ کیا ہے, تو اس بیچاری کا یہ ہو گیا ہے, مطلب اکثر وہ فون پہ بات کرتی ہے. آپ کیا کہیں گے, سائیکالوجسٹ کو دکھایا یا سفلی والوں کو اس نے ہر چیز دکھا دی ہے, کوئی اس کا نہیں. اس کے جسم پہ نیلے نشان پڑ جاتے ہیں, اس کے جسم پہ کہیں کہیں پیچھے الٹے ہاتھ کی طرف جو ہے وہ پنجوں کے نشان پڑ جاتے ہیں خود بخود. مطلب وہ کہتی ہے کہ دیکھو مجھے جلن تو نہیں کرتی, نہیں مجھے جلن سی ہو رہی ہے بیٹھے بیٹھے نا, مطلب کچھ نفسیاتی. یہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ جو نیلے نشان پڑتے ہیں نا, یہ تو کسی وائٹامنس کی کمی ہوتی ہیں, تو اس سے اگر آپ کو کوئی ہاتھ بھی زور سے ملا لے نا, تو ان لوگوں میں ڈاکٹر بڑا اچھا تشخیص کر لیتے ہیں اس کے, اگر کوئی ہاتھ بھی ملا لے تو وہاں نشان رہ جاتا ہے نیلا. اس میں تو درد بھی ہوتا ہے باقاعدہ. جی اچھا, اور یہ جو خود پڑتے ہیں پیروں پہ زیادہ تر نا اس کے, یہ اصل میں یہ ہوتا ہے کہ ہم فزیکل سمٹم دیکھ کے تو اس کے پیچھے کوئی بھی سٹوری بنا سکتے ہیں فزیکل سمٹم کے پیچھے. اب وقت ختم ہو گیا ہے, وقت پروگرام کا ختم ہو گیا ہے, اور جس طرح ابھی بات ہوئی کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جن پہ واقعی کچھ نہ کچھ اثرات ہوتے ہیں, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن پہ واقعی جادو کیا جاتا ہے, کیونکہ یہاں جادو, اصلی جادو کرنے والے بہت کم لوگ موجود ہیں, 100 میں سے کوئی ایک نکلتا ہے, لیکن ہم تو گلی گلی میں دیکھتے ہیں جہاں پتھر اٹھاؤ جادو کرنے والا اور جادو کا توڑ کرنے والا موجود ہے. تو یہ سب کمانے کے بہانے ہوتے ہیں. بہت کم لوگ ایسے ہیں جن کو واقعی اصل علم آتا ہے, جو کہ جادو کا توڑ بھی جانتے ہیں, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ گندے علم بھی کرتے ہیں, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو کچھ بھی نہیں ہوتا, ان کو کچھ نفسیاتی پرابلمز ہوتی ہیں, نفسیاتی مسائل ہوتے ہیں, بیماریاں ہوتی ہیں نفسیاتی. تو ہونا یہ چاہیے کہ اگر ایسا بھی کریں کہ جی آپ ڈاکٹرز کو بھی دکھائیں, اور باقی آپ جو جہاں پہ جائیں آپ روحانی علاج بھی کرائیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو صرف روحانی علاج میں پڑ جاتے ہیں, اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو صرف میڈیکل میں پڑ جاتے ہیں, اور کہیں پہ بھی حالات بہتر نہیں ہو رہے ہوتے. تو وہ بہتر یہی کہ دوا اور دعا ساتھ لے کے چلنا چاہیے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ آپ لوگوں کا, تھینک یو سو مچ آپ لوگوں کا بھی بہت شکریہ. اور جاتے جاتے کاشف بھائی کوئی ایک اچھا سا کلام ہمیں سناتے ہیں.
मैं जात पात और ऊंच नीच में और फिरकों में बटा हुआ, मैं जात पात और ऊंच नीच में और फिरकों में बटा हुआ, जो सच्चाई को धुंधला दे दिल ऐसी गर्द में अटा हुआ, शिकवा नहीं जिस्म की मट्टी से पर रूह भी अब बेताब नहीं, तेरे हुक्म पे चलना एक तरफ, तेरा नाम भी लेना याद नहीं, तेरा नाम भी लेना याद नहीं, तेरा नाम भी लेना याद नहीं, कम से कम मुझको लौटा दे, कम से कम मुझको